إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيمًا فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون دین اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، زندگی کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کی وضاحت اسلام نے اپنے ماننے والوں کے لیے نہ کی ہو۔ عبادت کا نظام، سیاست اور معاشرت، کاروبار اور تجارت، ہر مسئلے میں اسلام اپنے ماننے والوں کے لیے نور کا منارہ ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو صحابہ کرام میں سے کہنے والوں نے کہا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس حال میں فوت ہوئے کہ آسمان پہ اڑنے والے پرندوں تک کا علم بھی ہمیں دے کر گئے۔ اور یہ آیت اس مسئلے کو مزید واضح کر دیتی ہے، مالک عز و جل فرماتا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، یہ جو راستہ ہے جس راستے پر امام الانبیاء چلے، جس راستے پہ امام اعظم چلے، جس راستے پر محمد الرسول اللہ چلے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی کا راستہ، یہ سیدھا راستہ۔ ایک نقطہ اس کا دنیا پہ ہے، اس پہ چلنے والے کا اختتام اللہ کی جنت پہ ہوتا ہے۔ مستقیم سیدھے کو کہتے ہیں، دو نقطوں کے درمیان سیدھی لائن، یہ خط مستقیم کہلاتی ہے۔ اور صراط مستقیم جس کا ایک نقطہ یہ دنیا ہے اور دوسرا نقطہ اللہ کی جنت ہے، جو اس راہ کا راہی بنتا ہے وہ اللہ کی جنت پہ اس کی زندگی کا اختتام ہوتا ہے، مرنے کے بعد اگلی زندگی میں وہ اللہ کی جنت میں داخل ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو شریعت لے کر آئے، صحابہ نے اس شریعت پہ عمل کر کے دکھایا، اور وہ دین، وہ اسلام، وہ راستہ، وہ صراط مستقیم، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، یہ بے شک میرا سیدھا راستہ ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اے دنیا والو، قیامت تک آنے والو، آخری انسان تک یہ آوازہ ہے، اگر کوئی چاہے اللہ کی جنت میں داخل ہونا تو اس کو محمد کے صراط مستقیم پہ چلنا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَلَا تَتَّبِعُ السُّبُلْ، صراط مستقیم کو چھوڑ کر، اس سیدھے راستے کو چھوڑ کر، اللہ کے حبیب علیہ السلام کے طریقے کو چھوڑ کر دوسری راہوں پر نہ چلنا، کسی اور راستے کے پیچھے نہ چلنا۔ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، اگر تم نے امام اعظم کا طریقہ چھوڑا، قائد اعظم کا طریقہ چھوڑا، دوسروں کی راہوں پہ چلنے کی کوشش کی، تم صراط مستقیم سے گمراہ ہو جاؤ گے۔ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، یہ اللہ عز و جل تمہیں حکم دے رہا ہے، یہ مالک کا آرڈر ہے، یہ اللہ کا تاکیدی حکم ہے تاکہ تم پرہیزگاری اختیار کرو۔ صراط مستقیم پہ چلنے کا اللہ نے ہمیں حکم دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اور صحابہ کرام وہ عظیم جماعت جو اللہ کے نبی علیہ السلام پر ایمان لے کر آئی اور اس اسلام کو اپنی زندگیوں میں انہوں نے غالب کیا، اس اسلام پر عمل کیا۔
اور قیامت تک کے لیے صحابہ کرام نور کا منارہ ثابت ہوئے. ادھر اللہ کے نبی کا حکم نازل ہوتا، آرڈر آتا، آسمان سے وحی اترتی، وہ قرآن کی صورت میں ہوتی یا فرمان مصطفیٰ کی صورت میں ہوتی، ادھر حکم محمد ہوتا اور ادھر صحابہ کی گردنیں جھک جاتی. اسی لیے مالک نے صحابہ کے ایمان کو میرے اور آپ کے لیے، میرے اور آپ کے لیے قدوہ اور آئیڈیل قرار دیا. قرآن حکیم میں بیان ہے، اس آیت پہ غور کیجئے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اگر دنیا والے ہدایت چاہتے ہیں، اگر دنیا والے نجات چاہتے ہیں، اگر دنیا والے ہدایت کے متمنی ہیں، تو ایک راستہ ہے، فَإِنْ آمَنُوا، اگر یہ ویسے ہی ایمان لے کر آئے، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، جیسے محمد کے صحابہ ایمان لے کر آئے، فَقَدْ اِهْتَدَوْا، پھر یہ ہدایت یافتہ ہے، پھر یہ ہدایت کے راستے پر ہیں. صحابہ کا ایمان، صحابہ کا ایمان میرے اور آپ کے لیے ترازو اور پیمانہ بن گیا. وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، اور اگر یہ محمدی جماعت کے راستے سے ہٹیں، یہ منہج سلف سے ہٹیں، یہ صحابہ کے راستے سے ہٹیں، تو پھر یاد رکھو یہ سری اختلاف کے اندر ہے، کیونکہ صحابہ کی جماعت ہی، میرے نبی کے ساتھیوں کی وہ جماعت ہی پہلی جماعت ہے جس نے اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت پر عمل کر کے دکھایا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اور اللہ ان قریب آپ کی کفایت کرے گا اور وہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے. آئیے ذرا دیکھیں صحابہ کے ایمان کیسا تھا، صحابہ کے ایمان مجھے اور آپ کو کیا پیغام دیتا ہے. صحابہ کا ایمان اس نقطے کے اوپر مرکوز تھا، مرکزی نقطہ صحابہ کی زندگی میں یہی تھا کہ اللہ کے نبی کا حکم آئے اور ہم عمل کر کے دکھائے. میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے، ایک شخص درمیان میں سے کھڑا ہوا، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا بیٹھ جاؤ، دوسرے صحابی ابھی مسجد کے دروازے پر وہیں پر بیٹھ گئے. آپ نے کہا میرے ساتھی، میں نے تجھے بیٹھنے کے لیے نہیں کہا. کہا آقا، میری پردہ سماعت سے آپ کے جملے ٹکرائے تھے، بیٹھ جاؤ، میں سن کر کیسے کھڑا رہ جاتا. صحابہ کا ایمان کیا تھا، آقا مسجد سے باہر نکلے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام مسجد سے نکلنے والے مردوں اور عورتوں کو راستے میں اکٹھے چلتے ہوئے دیکھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، عورتوں تمہیں حق نہیں ہے راستے کے درمیان میں چلنے کا، تم دیواروں سے لگ کر، راستے کے کونوں سے لگ کر چلو، اور مردوں تم راستے کے درمیان میں چلو. راوی حدیث کہتا ہے اس کے بعد عورتیں دیواروں سے اس طرح چپک کے چلتی تھی کہ ان کے دوپٹے دیواروں کے پتھروں میں اٹک جایا کرتے تھے. یہ صحابہ کا ایمان تھا، انہوں نے اپنی زندگی بنائی تھی کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو حکم ارشاد فرما دیں وہی ہمارے لیے دین ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انگوٹھی بنا کر پہنی، دیکھا تو سب صحابہ نے انگوٹھیاں پہنی ہوئی، اکثریت نے انگوٹھیاں پہنی ہوئی. نبی جماعت کرواتے ہوئے دوران نماز جوتی کو اتار دیتے ہیں، سلام پھیر کے دیکھتے ہیں سارے صحابہ جوتیاں اتار چکے. آپ پوچھتے ہیں میرے ساتھیوں تم نے جوتیاں کیوں اتاری؟ کہا آقا، ہم نے آپ کو جوتی اتارتے ہوئے دیکھا، آپ نے اتاری تو ہم کس منہ سے پہنے رہ جائیں. کہا مجھے تو جبرائیل نے بتایا تھا کہ آپ کی جوتی کے نیچے گندگی لگی تھی، میں نے اس لیے اتاری. کہا آپ نے اس لیے اتاری، ہم نے آپ کو دیکھ کر اتاری. یہ صحابہ کی جماعت تھی، یہ صحابہ کا ایمان تھا، یہ صحابہ نے دین سیکھا اور سمجھا تھا کہ ہم پابند ہیں صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور ان کی محبت کا منظر، میرے نبی وضو کیا کرتے تھے، نبی کے وضو کے پانی کا ایک قطرہ بھی زمین پہ نہیں گرا کرتا تھا، میرے نبی کے صحابہ اس پانی کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا کرتے تھے. اگر کسی کا ہاتھ میں پانی کا قطرہ نہ آیا، وہ اپنے ساتھی کے گیلے ہاتھ پر ہی ہاتھ لگا لیا کرتا. یہ محبت، یہ پیار، یہ دوستی، یہی وہ دین اسلام ہے. جب صحابہ کی محبت، صحابہ کی اتباع رسالت کا جذبہ یہ عظیم تھا، تو کیا یہ ممکن ہے
کہ اللہ کے نبی کے یہ صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے حکموں کے خلاف عمل کرے؟ کیا یہ ممکن ہے کہ اللہ کے نبی کے صحابہ کو علم ہو اللہ کے نبی کی سنتوں کا، آپ کے احکامات کا، اور وہ اس پہ عمل نہ کرے؟ ارے میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مشورتاً کہا تھا، کیا ہی بہتر ہوتا کہ یہ دروازہ مسجد نبوی کا ہم عورتوں کے لیے خاص کر دیتے؟ عبداللہ ابن عمر کے غلام کہتے ہیں، میں نے ابن عمر کو زندگی بھر پھر اس دروازے سے داخل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ارے یہ ان کا ایمان تھا، آپ نے ایک غریب آدمی کو ایک اعلیٰ خاندان کے اندر رشتہ مانگنے کے لیے بھیجا، ماں باپ اس رشتے پہ راضی نظر نہیں آ رہے، ابھی آپس میں گفتگو چل رہی، بیٹی پردے کے پیچھے سے سن رہی اور کہتی ہے، ماں یہ نہ دیکھو کہ رشتہ لینے کے لیے آیا کون ہے، ماما یہ نہیں دیکھتی کہ میرا رشتہ مانگنے والا کون ہے، میرے لیے دلہا پسند کس نے کیا ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو میں اللہ کے نبی کے پسند کردہ اس رشتے پر راضی ہوں۔ اب یاد کر لیجئے، وہ عمل جو ثواب کہلائے، وہ عمل جو دین کہلائے، وہ عمل جو سنت کہلائے، وہ عمل جس کے کرنے پر جنت ملتی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ عمل نبی نے کیا ہو یا نبی نے بیان کیا ہو اور صحابہ اس پہ عمل نہ کرے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما راستے میں سے گزر رہے، ایک جگہ پہ پاؤں کی ٹھوکر لگتی ہے، اپنے ساتھی سے پوچھتے ہیں، کیا خیال ہے یہ ٹھوکر لگی ہے یا میں نے خود کھائی ہے؟ کہا، انسان ٹھوکر خود نہیں کھایا کرتا، آپ کو تو یہ ٹھوکر لگی ہے۔ کہا، نہیں میرے بھائی، میں اپنے آقا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی رستے سے گزرا تھا، میرے نبی کو ٹھوکر لگی تھی، میں نے اپنے رسول کی محبت میں ٹھوکر خود کھائی ہے۔ عبداللہ ابن عمر سفر کے اندر ایک جگہ پہ رک کر پیشاب کرنے کی کنڈیشن میں بیٹھ جاتے ہیں اور پھر آ کر پوچھتے ہیں، ساتھی مجھے پیشاب آیا تھا یا میں جان بوجھ کر بیٹھا تھا؟ کہا، کسی کو پیشاب آئے وہ تبھی بیٹھتا ہے۔ کہا، نہیں میں اپنے نبی کے ساتھ یہیں سے گزرا تھا، میرے نبی یہاں بیٹھے تھے، میں بھی انہی کی محبت میں بیٹھا۔ جب وہ نبی کی سنتوں سے اتنا پیار کرتے تھے اور نبی کی عادات سے اتنا پیار کرتے تھے اور نبی کے ہونے والے عام واقعات پر بھی اپنی زندگی کو جاری کرتے تھے، یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی ثواب کا کام ہو، کوئی سنت کام ہو، کوئی جنت میں لے جانے والا کام ہو اور نبی بتائیں صحابہ نہ کریں، یہ ممکن؟ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ورضا جماعت کرواتے ہیں اور آخری تشہد میں اپنے بائیں پاؤں پر بیٹھتے ہیں، مسنون طریقے سے نہیں بیٹھتے، بائیں پاؤں کو دائیں ٹانگ کے نیچے سے نکال کر کلے پہ نہیں بیٹھتے، سلام پھیرنے کے بعد کہتے ہیں، لوگوں میرے اس عمل کو نہ پکڑ لینا، سنت وہی ہے جو محمد الرسول اللہ نے کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آج پاؤں میں تکلیف ہے، اس تکلیف کی بنا پر میں نے سنت پہ عمل نہیں کیا۔ اور یاد کر لیجئے، جو کوئی شخص ایسا عمل کرے جو اللہ کے نبی کی سنت سے ثابت نہیں، آپ کے صحابہ نے اس پہ عمل کر کے نہیں دکھایا، وہ عمل دین نہیں بن سکتا، اگر دین ہوتا تو محمد بیان کر کے جاتے صلی اللہ علیہ وسلم، امام اعظم بتا کر جاتے، صحابہ عمل کر کے دکھاتے۔ اسی لیے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہماری شریعت میں کسی ایسے کام کو کیا جو اس شریعت میں موجود نہ ہو وہ کام مردود ہے۔ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پہ امام الانبیاء امام اعظم قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نہیں، وہ مردود ہے۔ امام الانبیاء امام اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کل بدعۃ ضلالۃ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر بدعت گمراہی ہے، ہر نیا کام شریعت کے اندر، یاد رکھیے
اس جملے کو یاد رکھیے، شریعت میں کیے جانے والا ہر نیا کام جس پر ثواب کی امید رکھی جائے، جس پر اللہ کی رضا کی امید رکھی جائے، جس کے نتیجے میں جنت کی طلب کی جائے، اس کو شریعت سمجھا جائے، اس کو دین سمجھا جائے، اس پہ اجر کی تمنا کی جائے، ہر وہ عمل شریعت میں جو اللہ کے نبی سے ثابت نہ ہو وہ بدعت ہے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. یار لوگوں نے بدعت کا ترجمہ کیا کیا ہے، وہ کہتے ہیں بدعت یہ ہے کہ جو چیز نبی کے دور میں نہ ہو بعد میں بنے وہ بدعت ہے. انڈیا کے ایک بہت بڑے مولوی صاحب کی تقریر میں سن رہا، وہ اسی کو بیان کر کے کہتے ہیں کہ وہ چیز، اعلیٰ حضرت نے بدعت کی تعریف یہ کی ہے کہ جو چیز نبی کے دور میں نہ ہو بعد میں بنے وہ بدعت ہے. اب وہ اشارہ کرتا ہے حدیثوں کی طرف، کہتا ہے ان سے پوچھو تمہارے باپ دادا اس دور میں تھے. حضرت نے جو بدعت کی تعریف فرمائی ہے، فرمایا کہ جو چیز رسول اللہ کی ظاہری حیات میں نہ ہو بعد میں ایجاد کی جائے وہ بدعت ہے. ان سے پوچھنا، جب ہم سلام قیام میلاد کریں تو یہ کہیں بدعت. اب ان سے آپ پوچھئے کہ تمہارے باپ دادا رسول اللہ کے زمانے میں پیدا ہو گئے تھے؟ نہیں ہوئے پیدا، تو ان کا پیدا ہونا یہ کیا ہوا؟ ہم جب میلاد کرتے ہیں تو نادان کہتا ہے بدعت. تیرا باپ بھی رسول اللہ کی ظاہری حیات میں پیدا نہیں ہوا تھا، تیرا دادا بھی رسول اللہ کے زمانے میں پیدا نہیں ہوا تھا، تو تیرا پیدا ہونا یہ کیا ہوا؟ یہ بھی تو بدعت ہے. اے لوگو، بدعت کی پانچ قسمیں ہیں، صرف دو قسمیں بیان کرنا چاہتا ہوں. ایجاد کیا برا طریقہ تو اس کا ایجاد کرنے والا گناہ پائے گا، اور اس کا عمل کرنے والا بھی گناہ پائے گا. اور ایجاد کیا اچھا طریقہ تو اس کا ایجاد کرنے والا ثواب پائے گا، اور اس کا عمل کرنے والا بھی ثواب پائے گا. یہ بدعت کی تعریف ہے. تو اس دور میں تمہارے باپ دادا کا پیدا ہونا بھی تو بدعت ہی کہلایا. بدعت کی تعریف یہ ہے کہ کوئی ایسا عمل کیا جائے جس عمل سے امید رکھی جائے ثواب کی، اللہ کی رضا کی، دین سمجھ کے، عبادت سمجھ کے، باعث اجر و ثواب سمجھ کے وہ کام کیا جائے شریعت کے اندر، اور محمد کریم کی شریعت میں وہ عمل موجود نہ ہو، سنت سے ثابت نہ ہو، آپ نے وہ کام نہ کیا ہو، صحابہ نے اس پہ عمل نہ کیا ہو، یہ کام دین کے اندر اضافہ ہے اور یہ بدعت ہے. دین میں ہر نیا کام بدعت، گمراہی اور جہنم کا راستہ ہے، اور اللہ کے نبی کی تبع جنت کا راستہ ہے، اللہ کی رضا مندی کا راستہ ہے. قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. یہ رسول، یہ امام اعظم، یہ قائد اعظم. یاد کر لیجئے، کائنات کے اندر دو نام صرف ایک ہی ذات کے لیے ہیں. کائنات میں امام اعظم بھی ایک ہی گزرا ہے اور قائد اعظم بھی ایک ہی گزرے ہیں. امام اعظم کائنات میں دو نہیں ہیں، اور قائد اعظم بھی کائنات میں دو، محمد علی جینا مسلمانوں کا قائد اعظم نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اہل ایمان کے امام اعظم، یعنی سپرلیٹیو ڈگری ہے، سب سے بڑا امام نہیں ہے. امام اعظم بھی محمد الرسول اللہ، اور قائد اعظم بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو تعریف اللہ کی کتاب میرے نبی کی کر رہی ہے، یہ تعریف کائنات میں نبی کی کون کر سکتا ہے؟ سب سے بڑی شان، سب سے بڑا مقام ہمارے نبی کا، ہمارے قائد اعظم کا، امام اعظم کا، امام الانبیاء کا کیا ہے؟ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جو اس رسول کی مانتا ہے وہ حقیقت میں اللہ کی مانتا ہے، جو اس کی اطاعت کرتا ہے وہ اللہ کی اطاعت کرتا ہے. دوسرے مقام پہ غور کیجئے، قرآن حکیم کے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے دھرتی والو، اے کائنات والو، اگر تم چاہتے ہو اللہ سے محبت کرنا، اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ تم محمد کی اطاعت کرو صلی اللہ علیہ وسلم. تم نبی کے پیچھے چلو. ہر عمل کرنے سے پہلے سوچو، کیا اللہ کے نبی نے یہ کیا؟ کیا نبی کے صحابہ نے کیا؟ فتبعونی، نبی کی تبع کرو. یحببکم اللہ، تم محمد کی تبع کرو گے، علیہ الصلوۃ والسلام عرش والا تم سے محبت کرے گا. یہ محبت کا ذریعہ ہے.
یہ محبت کا طریقہ ہے۔ اور اللہ کے قرآن کی اس آیت پہ غور کیجئے، اللہ اپنے نبی علیہ السلام کی شان کو کیسے بیان کرتا ہے، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، تمہارے لیے آئیڈیل زندگی، تمہارے لیے سب سے پیارا نمونہ وہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی۔ پوری زندگی میں امام ہو مدینہ کے امام کو دیکھو، سپہ سالار ہو بدر کے سپہ سالار کو دیکھو، حکمران ہو مدینہ کے حکمران کو دیکھو، فاتح ہو مکہ کے فاتح کو دیکھو، یتیم ہو عبداللہ کے یتیم کو دیکھو، شوہر ہو عائشہ کے شوہر کو دیکھو، بابا ہو فاطمہ کے بابا کو دیکھو، استاد ہو اصحاب صفہ کے استاد کو دیکھو، ہر مسئلے میں آئیڈیل ہے، نمونہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تمام آیات جو میں نے سنائی، یہ جتنی احادیث آپ کے پردہ سماعت سے ٹکرائیں، ان کو بھولیے گا نا، ان کو اپنے ذہن میں تازہ رکھیے، یاد رکھیے، اور آئیے اگلی گفتگو کو سنیں۔ ربیع الاول کا آغاز ہو رہا ہے، انڈیا پاکستان کے اندر جشن عید میلاد النبی کے نام پر جلسے اور جلوسوں کا آغاز ہو رہا ہے، جلوس نکل رہے ہیں، نبی کی ولادت کی خوشی کا نام لے کر بھنگڑے ڈال رہے ہیں، ڈھول پیٹے جا رہے ہیں، عورتوں اور مردوں کا مخلوط اجتماع ہو رہا ہے، انڈین گانوں کی تھاپ پر نوجوان لڑکے ڈانس کر رہے ہیں۔ ارے ظلم صرف یہی تک نہیں رکا، ان جلوسوں کے اندر ایسے بھی ظالم ہیں جو پانچ پانچ روپے کی نکلیے داڑھیاں لے کے اپنے منہ پہ لگا لیتے ہیں اور محمد کی اس عظیم سنت کی توہین کرتے ہیں، اور اس سارے عمل کو نام کیا دیتے ہیں؟ جشن عید میلاد النبی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ہے، نبی کی پیدائش کی عید ہے، یہ عیدوں کی عید ہے، اور اس جشن کو منانے کے لیے پوری تعلیم دی جاتی ہے۔ دعوت اسلامی کے رہنما مولانا الیاس قادری صاحب اس کی باقاعدہ تعلیمات دیتے ہیں، آئیے وہ سنتے ہیں تعلیمات، اور پھر قرآن و حدیث کے ان دلائل کو سامنے رکھ کر ذرا اپنے نبی کے صحابہ کی زندگی میں جاتے ہیں، نبی کی مکی مدنی زندگی کو دیکھتے ہیں، اور اس عظیم جماعت سے سوال کرتے ہیں، کیا یہ جو کچھ نبی کے نام پر آج انڈیا پاکستان کے بازاروں اور گلیوں میں ہو رہا ہے، کیا اے میرے نبی کی صحابہ کی جماعت تم نے بھی یہ کام کیا؟ اس طریقے کو آپ نے بھی مانا؟ اس طریقے پر ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، معاویہ اور حسن، حسین رضوان اللہ علیہ اجمعین بھی چلے؟ مولانا الیاس قادری صاحب فرماتے ہیں، نثار تیری چہل پہل پہ ہزار عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ ہزار عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ عید میلاد النبی کی کا یہ جشن، یہ عید، یہ خوشی، ابلیس کے علاوہ سب خوش ہو رہے ہیں۔ ہم ایک چھوٹا سا سوال کرتے ہیں، مولانا صاحب بڑے ادب سے، بڑی محبت سے، بڑے پیار سے، گستاخی کرنا ہمارا وتیرہ نہیں، کسی کو برا کہنا ہمارا وتیرہ نہیں، ہم تو آئیڈیل مانتے ہیں تو محمد اور اس کے صحابہ کی جماعت کو آئیڈیل مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور اسلام مانتے ہیں جو اپنے نبی پر پورا ہو چکا ہے، اس کے بعد کی بنی ہوئی چیز اسلام نہیں بن سکتی۔ یہ عید میلاد النبی کی بدعت 600 سال کے بعد ملک اربل کے بادشاہ ملک مظفر نے منائی۔ ارے اس بدعت کو منایا گیا 600 سال کے بعد، اور ہم دین کس کو مانتے ہیں؟ فجر کی نماز کا وقت ہے، صحابہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا کے دروازے پر کھڑے ہیں، آپ کے نکلنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ جب آپ باہر نکلے تو ایک صحابی کہتے ہیں، اے عبد الرحمن، میں نے کوفے کی مسجد میں ایک منظر دیکھا ہے، آؤ آپ کو بھی دکھاؤں، آپ بھی دیکھ لو۔ یہ صحابہ کی جماعت مسجد میں پہنچتی ہے، کچھ لوگوں کو دیکھا ہوا جن کے دائرے بنے ہوئے، حلقے بنے ہوئے، ان کے سامنے پتھر پڑے ہوئے،
ایک بندہ ان میں بول کر کہتا ہے 100 مرتبہ کہو سبحان اللہ، سارے 100 مرتبہ سبحان اللہ کہتے ہیں. دوسرے حلقے میں ایک کہتا ہے کہو 100 مرتبہ الحمدللہ، سارے الحمدللہ کہتے ہیں. تیسرے والا کہتا ہے کہو اللہ اکبر 100 مرتبہ، سارے اللہ اکبر کہتے ہیں. یہ عمل مسجد میں ہو رہا ہے، اللہ اکبر ہے، لا الہ الا اللہ ہے، سبحان اللہ الحمدللہ کی صدائیں ہیں. یہاں میلاد النبی کے نام پہ لڑکی لڑکوں کا مخلوط رقص نہیں ہے، انڈین گانے نہیں ہیں، دھمالے نہیں ہیں، ڈانس نہیں ہے، نقلی داڑیاں نہیں ہیں. مسجد میں بیٹھ کر اور تابعین ہیں، صحابہ کے شاگرد ہیں، کلمہ کو ہیں، مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ الحمدللہ استغفر اللہ کا ذکر کر رہے. ابن مسعود کہتے ہیں افسوس ہے تم پر، افسوس ہے تم پر، ابھی تو نبی کے وہ برتن نہیں ٹوٹے جس میں آقا کھانا کھایا کرتے تھے، ابھی سے تم نے دین اسلام کے اندر نئی بدعتوں کو داخل، نئے کاموں کو داخل کر دیا. کہنے والوں نے کہا ابو عبد الرحمن اتنے ناراض ہونے کی کیا ضرورت ہے، ہم تو اللہ کا نام لے رہے ہیں، ہم تو تسبیح اور تحلیل کہہ رہے ہیں، ہم تو اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. کہا اس سے بہتر تھا کہ تم اپنے گناہوں کو گنتے، اس سے بہتر تھا تم اپنے گناہوں کو گنتے اور میں ضمانت دیتا تمہاری نیکی برباد نہ ہوتی. اور ایک روایت میں ہے کہ ابن مسعود نے پاؤں کی ٹھوکر سے ان کنکریوں کو بکھیر دیا، کہا بھی نبی کے برتن نہیں ٹوٹے، تم نے اسلام میں نیا کام شروع کر دیا. ابن مسعود کے ساتھی رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں کہ پھر ہم نے ان لوگوں کو دیکھا، یہ مسلمہ کذاب کی فوج میں مل کر ہم سے لڑ رہے تھے، یہ خوارج کے اندر داخل ہو کے ہم سے لڑ رہے تھے، ہمارے اوپر نیزے چلا رہے تھے. اگر یہ خوشی منانا، یہ جلسے جلوس، یہ بھنگڑے، یہ مسجدوں کو سجانا، یہ بازاروں کو سجانا، یہ سبز جھنڈے، اگر اس کا نام خوشی ہے جس کو نہ منانے والا ابلیس ہے، تو اللہ کے لیے سوال کروں گا کیا اس طرح کی خوشی ابو بکر نے منائی؟ اللہ کے لیے اس عقل کو استعمال کرو، بہت بڑی نعمت ہے. کیا ابو بکر، عمر، عثمان و علی، طلحہ، زبیر، بدر و احد والے مدینے کے بازاروں میں جلوس نکالتے تھے؟ کیا جھنڈے لہراتے تھے؟ آج تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی کا نقش نعلین پاک کے نام سے جھنڈے پہ بنا ہوتا ہے، اور ثم استغفر اللہ، ثم استغفر اللہ، ایک طرف نبی کی جوتی کا نقش بنا ہوا ہے اور اس کے اوپر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ لکھا ہوا ہے، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. میں آپ کی جوتی پہ آپ کے ابو کا نام لکھ دوں تو برداشت کرو گے؟ اور ادھر بھلے وہ جوتی نبی کی ہی مان لی جائے، اس پر اللہ اور اس کے رسول کا نام اسی جھنڈے پر جہاں پر جوتی ہے، یہ توہین نہیں تو اور کیا ہے؟ کیا ابو بکر عمر کی جماعت نے، کیا صحابہ کرام نے اس طرح جلوس نکالے؟ اگر آپ کہتے ہو یہ جلوس نہ نکالنے والا، یہ خوشی نہ کرنے والا ابلیس ہے، تو صحابہ کی جماعت پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ تابعین کی جماعت پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ اس جماعت کے بارے میں کیا کہو گے جس کے بارے میں قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا بہترین زمانہ میرا، پھر میرے بعد آنے والا، پھر ان کے بعد آنے والا، بہترین دور شریعت میں شریعت والوں کا، محمد کریم کا دور، صحابہ کرام کا دور، تابعین اعظم کا دور، یہ بہترین ادوار تھے. کہ ان ادوار کے اندر یہ جلوس نہیں نکلے، یہ بھنگڑے نہیں ڈلے، یہ مکہ مدینہ کے ماڈل، بیت اللہ اور مسجد نبوی کے ماڈل نہیں بنے، چار پتھر رکھ کر مصنوعی پہاڑی بنا کر گھر میں سے پائپ لا کر اس میں لگا کر زمزم کا نام نہیں دیا گیا، نکلی داڑیاں نہیں لگی، چمٹے نہیں بجے، گانوں کے رقص نہیں ہوئے، ڈھول گانے دھمال یہ نہیں ڈلی، تو یہ خوشیاں نہ کرنے والے اگر ابلیس ہیں تو ان پاک باز لوگوں پہ کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ فرماتے ہیں چاند رات کو، چاند رات کو مسلمانوں کی کتنی عیدیں ہیں؟ دو عیدیں ہیں. کس نے دی ہیں؟ اللہ عز و جل نے اور اس کے رسول نے ہمیں بتائی ہیں. اللہ نے اہل ایمان کے لیے دو عیدیں پسند کی، دو دن عید کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. لیکن یہ تیسری عید کے آداب بیان ہو رہے جس کو مولانا الیاس قادری صاحب عیدوں کی عید قرار دے رہے ہیں،
یہ دو عیدیں ہیں اور یہ تیسری ان سب کی سردار ہے۔ کہتے ہیں چاند رات کو تمام مسجدوں میں تین بار اس طرح اعلان کرواؤ کہ تمام اسلامی بھائیوں اور بہنوں کا مبارک ہو، ربیع الاول کا چاند نظر آ گیا ہے۔ چاند رات کو ان الفاظ میں تین بار مساجد میں اعلان کروائیے، ربیع الاول کے چاند کے نظر آنے کا اعلان خوشی کے طور پہ کہ مبارک ہو سب کو۔ کیا حضرت بلال نے یہ اعلان کیا؟ ارے تم بلال سے بڑھ کے نبی سے محبت کرتے ہو؟ کیا تم صدیق اکبر سے بڑھ کے نبی سے محبت کرتے ہو؟ کیا تم ابو ہریرہ سے بڑھ کر نبی سے محبت کرتے ہو؟ وہ ابو ہریرہ جو فرماتے ہیں، لوگ کام کاج کے لیے چلے جاتے تھے اور میں نبی کے دروازے سے نہ اٹھتا تھا کہ کہیں یہ نہ ہو میں کہیں جاؤں نبی اپنی زبان مبارک سے کوئی حدیث ارشاد فرمائے اور ابو ہریرہ اس سے محروم ہو جائے۔ کیا تمہیں ان سے زیادہ پیار ہے؟ کیا کبھی صحابہ نے 12 ربیع الاول ربیع الاول کا چاند دیکھ کر مسجدوں میں یہ اعلان کیا؟ اپنے گھر، دکان، مسجد پر 12 عدد یا کم از کم ایک سبز جھنڈا یکم ربیع الاول سے لے کر سارے مہینے لے رہے ہیں، اپنی مسجد، گھر، دکان، کارخانہ وغیرہ پر 12 عدد ورنہ کم از کم ایک عدد سبز پرچم ربیع النور شریف کی چاند رات سے لے کر سارا مہینہ لے رہی ہے۔ اس حدیث سے ثابت ہے کس صحابی نے لہرایا، نبی نے کس کو جھنڈے بنا کر دیے۔ اگر یہ جھنڈا لہرانا ثواب کا کام ہے، اگر جشن عید میلاد النبی ثواب کا کام ہے، اجر کا کام ہے، تو بتائیے اجر و ثواب کی باتیں تو محمد بتا کر چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ الیوم اکملت لکم دینکم، میرے رب نے اعلان فرما دیا، دین پورا ہو گیا، شریعت بیان ہو گئی۔ اگر یہ اجر و ثواب کی باتیں ہیں تو یہ آپ کو آج کیسے پتا لگی؟ نبی کے دور میں یہ لوگوں کو کیوں نہ پتا تھی؟ بس، ٹرک، کار، رکشہ، سائیکل پر بھی اپنے پلے سے ایک جھنڈا خرید کر ضرور لگائیے۔ بسوں، ویگنوں، ٹرکوں، ٹرالوں، ٹیکسیوں، رکشوں، ریڑیوں، گھوڑا گاڑیوں وغیرہ پر ضرورتاً اپنے پلے سے پرچم خرید کر باندھ دیجئے۔ اپنی سائیکل، اسکوٹر اور کار پر بھی سگے مدینہ، سگے مدینہ الیاس قادری عطار اپنے گھر پر بھی سبز جھنڈا لگاتے ہیں۔ الحمدللہ، سگے مدینہ وفی عنہ بھی حتی الامکان اپنے مکانے بے نشان پر سادہ جھنڈے لگاتا ہے۔ مولانا صاحب، ہم آپ سے ایک ہی سوال کرتے ہیں، آپ اپنے گھر پہ ایک جھنڈا نہیں ہزار جھنڈے لگا لیں، لیکن ہمیں نبی کی کوئی ایک حدیث بتا دیں جس میں نبی نے اپنے گھر پہ جھنڈا لگایا ہو، نبی نے اپنی بیویوں کے گھروں پہ جھنڈا لگایا ہو، میرے نبی کے صحابہ نے یہ عمل کیا ہو، ایک حدیث۔ آپ کو اجازت ہے جو چاہے کریں، لیکن ہم پابند ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اپنے گھروں پر 12 جھالریں یا کم از کم 12 بلب لگائیں اور اپنے محلوں میں بھی خوب چراغاں کریں۔ یہ چراغاں نبی کے کس صحابہ؟ اپنے گھر پر 12 جھالروں یعنی لڑیوں یا کم از کم 12 بلبوں سے نیز اپنی مسجد اور محلے میں بھی 12 دن تک خوب چراغاں کی۔ اگر یہ چراغاں کرنا باعث اجر و ثواب ہے، اگر یہ چراغاں کرنا، اگر یہ خوشی کا یہ طریقہ اللہ کے نبی کی شریعت میں ہے، تو اللہ کا واسطہ ہے، دلیل ہمیں بھی دے دو۔ سارے علاقے کو سبز سبز جھنڈوں، ننے ننے بلبوں سے سجا کر دلہن بنا دیجئے۔ فضا میں 12 میٹر یا حسب استطاعت پرچم لہرائیے۔ 12 دن تک مساجد میں اجتماعات مقرر کیجئے۔ سارے علاقے کو سبز سبز پرچموں اور رنگ برنگے بلبوں سے سجا کر دلہن بنا دیجئے۔ بڑے شہر میں ہر علاقائی مشاورت کا نگران قصبے والے قصبے میں 12 دن تک روزانہ مختلف مساجد میں عظیم الشان سنتوں بھرے اجتماعات منعقد۔ کیا نبی کے صحابہ نے کیے؟ ایک ہی سوال۔ نبی کے صحابہ وہ عظیم جماعت جو میرے نبی کے حکموں کو قبول کرتے ہوئے پھیلاتے ہوئے مر جانا سعادت سمجھتے تھے۔ میرے نبی نے ایک صحابی کو بھیجا تھا، مشرقین کی بستی میں جاؤ، ان کو پیغام توحید دے کر آؤ۔ وہ بستی کے چوک میں پہنچے تھے، چوراہے میں کھڑے ہو کے آواز لگائی تھی، نبی کا پیغام دیا تھا، قولوا لا الہ الا اللہ۔
یہ نغمہ ان کو سنایا تھا. ایک مشرک نے پیچھے سے آ کر نیزے کا وار کیا تھا, اس صحابی کی چھاتی سے وہ نیزہ باہر نکل آیا اور صحابی کی زبان سے جملہ نکلا, فزت برب الکعبہ, کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. ارے جو مر جانا اطاعت رسول میں کامیابی جانتے تھے, کبھی انہوں نے بھی 12-12 میٹر کے جھنڈے لگائے, بلب لگائے, اجتماعات مقرر کیے مسجد رسول میں صلی اللہ علیہ وسلم؟ ربیع الاول کے چاند نظر آنے سے لے کر 12 ربیع الاول تک یہ 12 دن اجتماعات نبی کے صحابہ نے کیے, اس میں محفل میلاد قیام ہوا. 11 ربیع الاول کی شام کو یا 12ویں کی شب کو استقبال عید میلاد کی نیت سے غسل کیجئے. ربیع النور شریف کی شام کو ورنہ 12ویں شب کو استقبال عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی نیت سے غسل کیجئے. ہو سکے عید کا غسل کرنا سنت سے ثابت ہے یا نہیں؟ عید کا غسل, جمعہ کا غسل, یہ تعلیم ہمیں کس نے دی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عید اور جمعہ کے غسل کا حکم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے. مولانا ایک حدیث ہمیں دے دو جس میں نبی نے فرمایا ہو عید میلاد کی رات کو یا صبح کو, 11ویں کی شام کو یا 12ویں کی شب کو غسل کرو بنیت استقبال عید میلاد النبی. کوئی ایک حدیث زیادہ نہیں, ایک حدیث کا سوال ہی ہو. ارے نبی سے حدیث نہیں دے سکتے, میرے نبی کے کسی صحابی, ایک صحابی کا عمل ہی پیش کر دو. ہو سکے تو ان اس عیدوں کی عید کی تعظیم کی نیت سے سفید لباس, امامہ, سبز ٹوپی, کتھئی رنگ کی چادر, جیب کا رومال, ہاتھ کی گھڑی, قلم, چپل, عطر کی شیشی, یہ ساری چیزیں اپنے استعمال کی نئی خریدیے اور اسلامی بہنیں بھی اپنی استعمال کی چیزوں کو نیا خریدیں. سفید لباس, امامہ, سربند, ٹوپی, کتھئی چادر, مسواک, جیب کا رومال, چپل, تسبیح, عطر کی شیشی, ہاتھ کی گھڑی, قلم, قافلہ, پیڈ وغیرہ وغیرہ اپنے استعمال کی ہر چیز ممکنہ صورت میں نئی لیجئے. اسلامی بہنیں بھی اپنی ضرورت کی جو اشیاء ممکن ہو وہ نئی عید پہ حدیث میں حکم ہے نا, نیا لباس پہنو. کسی کے پاس نیا نہ ہو تو وہ کم از کم صاف ستھرا دھلا والا لباس پہنے. عیدوں پہ لباس نیا پہننا دو عیدوں کے لیے اللہ کے نبی کی حدیث سے ثابت ہے, سر آنکھوں پہ ہے, مانتے ہیں. لیکن یہ عید میلاد کے لیے نیا لباس اور سارے استعمال کی چیزیں نئی خریدنے کی کوئی ایک حدیث تو مولانا سنا دے ہمیں. 12ویں شب اجتماع میں گزار کر بوقت صبح صادق اپنے ہاتھ میں سبز سبز پرچم اٹھائیں, درود و سلام کے ہار لیے اشکبار آنکھوں سے صبح بہارا کا استقبال کریں, بعد نماز فجر سلام و عید مبارک کہہ کر ایک دوسرے سے گرم جوشی کے ساتھ ملاقات کریں اور سارا دن عید کی مبارک بات پیش کرتے رہیں اور عید ملتے رہیں. 12ویں شب اجتماع میلاد میں گزار کر بوقت صبح صادق اپنے ہاتھوں میں سبز سبز پرچم اٹھائے, درود و سلام کے ہار لیے اشکبار آنکھوں سے صبح بہارا کا استقبال کیجئے, بعد نماز فجر سلام و عید مبارک کہہ کر ایک دوسرے سے گرم جوشی کے ساتھ ملاقات فرمائیے اور سارا دن عید کی مبارک بات پیش کرتے اور عید ملتے رہیے. عید ملنے کا طریقہ ہمیں رسول اللہ نے سکھایا یا نہیں سکھایا؟ عید پر دعائیں بھی اللہ کے نبی نے ہمیں سکھائی, تقبل اللہ منا و منک, یہ عید ملنے کی دعا ہے یا نہیں؟ عید پہ دوسرے کو دعا دینے کی. اب سوچئے جو نبی ان دو مسلمانوں کی دو عیدوں پر ہمیں تعلیم دے رہے, یہ تعلیم اللہ کے نبی کی کس حدیث میں ہے؟ یہ تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس حدیث میں ہے؟ عید میلاد النبی تو عیدوں کی عید ہے, آج تو ہے عیدہ, عید میلاد النبی, مرحبا بولو, مرحبا بولو, جھوم کر بولو مرحبا بولو. میلاد النبی تو عیدوں کی بھی ہے, آج تو ہے عیدہ, میلاد النبی مرحبا.
وسلم ہر پیر شریف کو روزہ رکھ کر اپنا یوم ولادت مناتے رہے. آپ بھی یاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مولانا الیاس قادری فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر پیر کے دن روزہ رکھ کر یوم ولادت مناتے رہے, آپ بھی روزہ رکھ کر سبز پرچم اٹھا کر جلوس میلاد میں شریک ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے رہے. آپ نے فرمایا اس دن مجھے نبوت ملی, اس دن میں پیدا ہوا, اور ایک روایت میں یہ ہے کہ اس دن اعمال اللہ کے دربار میں جمعرات اور پیر کے دن اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں, تو میرا جی چاہتا ہے جب میرے عمل اللہ کے دربار میں ہوں تو میں روزے سے ہوں. اچھا آپ کی یہ بات مان لیں کہ نبی نے روزہ رکھ کر اپنی ولادت کا جشن منایا, تو نبی تو ہر سوموار کو ہر پیر کو مناتے تھے, آپ صرف 12 ربیع الاول کو کیوں مناتے ہیں, ہر پیر کو کیوں نہیں مناتے؟ اگر نبی نے پیر کے دن روزہ رکھ کر ولادت کا جشن منایا تو وہ نبی جو جشن مناتے ہوئے روزہ رکھ سکتے تھے, جلوس نہیں نکال سکتے تھے, چراغا نہیں کر سکتے تھے, جھنڈیاں نہیں لگ سکتی تھی. اگر یہ نبی کریم نے سارا عمل کیا جو آج اسلام کے نام پہ ہو رہا ہے, تو اللہ کے لیے ہمیں بھی اس حدیث کا نام بتا دو. کہتے ہیں جشن عید میلاد منانے کے لیے نیت کریں. اب نیت کیا ہے؟ کہتے ہیں کوئی بھی ثواب کا کام کرنا ہو تو اس کے لیے نیت کرنا شرط ہے, اور صحیح بخاری کی پہلی حدیث بھی یہی ہے انما الاعمال بالنیات, کہ سارے عملوں کا دار و مدار نیت پر ہے. جشن ولادت منانے میں بھی ثواب کمانے کی نیت کرنا ضروری ہے. جشن ولادت منانے میں بھی ثواب کمانے کی نیت ضروری ہے. ثواب کی نیت کے لیے عمل کا شریعت کے مطابق اور زیور اخلاص سے مزین ہونا شرط ہے. ہم نے پہلے آپ کو یہ مسئلہ سمجھایا کہ ثواب کے جتنے کام ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیے یا نہیں کیے, کوئی کام نبی نے چھپایا تو نہیں, سارے بیان کیے. جس کام سے اجر ملتا ہو, جس کام سے ثواب ملتا ہو, جو کام جنت میں لے جاتا ہو, نبی اس کام کو چھپا کر نہیں گئے, بتا کر گئے. اگر جشن عید میلاد منانا ثواب ہے اجر ہے تو اس کا مطلب ہے یہ شریعت ہوئی. کیوں جی, ہم گاڑی میں بیٹھ کے سفر کرتے ہیں, کسی کا عقیدہ ہے کہ گاڑی میں سفر کرنے سے ثواب ملتا ہے؟ کیوں, دنیا کا معاملہ ہے نا, دین کا معاملہ تو نہیں. لیکن جس کام پر اجر و ثواب کی نیت ہوگی وہ کام شریعت بنے گا, وہ کام دین بنے گا. اگر بقول آپ کے جشن عید میلاد منانے سے پہلے اجر ثواب کی نیت کرو تو اس کا مطلب ہے یہ شریعت ہے. تو بتائیے رسول اللہ کی کس حدیث سے ثابت ہے ثواب کے لیے عمل کے؟ خود فرماتے ہیں مولانا الیاس کہ ثواب کے لیے عمل کا شریعت کے مطابق ہونا, اخلاص کے زیور سے مزین کرنا ضروری ہے. ہم کہتے ہیں مولانا ہم آپ ہی کی بات مان لیتے ہیں, آپ فرما رہے ہیں عمل وہ قبول ہوگا جو شریعت کے مطابق ہو, ثواب اس میں ملے گا. تو جشن عید میلاد النبی کی شریعت میں کیا حیثیت ہے؟ نبی نے کب منایا؟ نبی کی نبوت سے پہلی زندگی 40 سالہ زندگی میں یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا, مکے کی زندگی میں آیا, مدینہ کی زندگی میں آیا, 63 سال آپ کی عمر, بار بار سال ہر سال یہ دن آتا رہا. کیا نبی نے زندگی میں ایک مرتبہ جشن عید میلاد النبی منایا رضائے رب العزت پانے کے لیے؟ جشن ولادت کی خوشی میں یہ نیت کرو کہ چراغا کروں گا. جبرائیل علیہ السلام نے شب ولادت 3 جھنڈے کعبہ کے اوپر گاڑے تھے, میں بھی جبرائیل کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے جھنڈا گاڑوں گا. جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے شب ولادت 3 جھنڈے گاڑے تھے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے شب ولادت جو 3 جھنڈے گاڑے تھے, اس کی پیروی میں جھنڈے لے رہا ہوں. پہلی بات, جبرائیل علیہ السلام نے کعبے کی چھت پہ شب ولادت پہ جھنڈا گاڑا تھا. مولانا حدیث کا نام کیا ہے؟ دین تو بند ہو گیا, ایک اللہ کی کتاب, دوسرے نبی کی سنت, اب تیسری چیز تو دین لینے کی نہیں رہی. اب بتائیے قرآن میں کیا حوالہ یا فرمان مصطفیٰ میں کیا حوالہ ہے کہ جبرائیل نے شب ولادت جھنڈا گاڑا؟ لیکن پہلی بات تو دلیل دیجئے, دوسری بات جبرائیل کا عمل ہمارے لیے دلیل نہیں ہے, ہمارے لیے دلیل عمل ہے محمد الرسول اللہ کا. اگر یہ پہلی بات تو ثابت کریں جبرائیل نے بیت اللہ پر جھنڈا گاڑا, دلیل کیا ہے, کتاب کون سی ہے؟ دوسری بات اگر یہ دین تھا, اگر یہ شریعت تھی, اگر یہ اجر و ثواب کا کام تھا, تو اللہ کے نبی نے جھنڈا گاڑا,
آپ کو دیکھ کر حضرت عمر نے حضرت ابو بکر نے گاڑا، وہ ابو بکر و عمر جس ابو بکر کو بیٹے نے کہا تھا، بابا تیری گردن 3 مرتبہ میری تلوار کے نیچے بدر کے میدان میں آئی تھی، بابا سمجھ کے چپ کر گیا تھا۔ ایمان والے، صدیق اکبر نے کہا تھا، عبد الرحمن تیری خوش قسمتی ہے، تیری گردن ابو بکر کی تلوار کے نیچے 1 مرتبہ نہیں آئی، اور 1 مرتبہ آ جاتی لخت جگر نہ سمجھتا، محمد کا گستاخ سمجھ کے کاٹ ڈالتا۔ جو اپنے بیٹوں کو کاٹنے کے لیے تیار، جس عمر نے بدر کے میدان میں اپنے ماموں کا مقابلہ کیا، جن صحابہ نے، صحابہ میں سے کئی ایسے بھی حضرت ابو ذر جیسے جنہوں نے اپنے باپ کو بدر کے احد کے میدان میں یا بدر کے میدان میں قتل کیا، اگر یہ جھنڈے گاڑنا شریعت تھا، ثواب تھا، اجر تھا، تو بتائیے صحابہ میں سے کس نے یہ جھنڈے گاڑے؟ سبز گنبد کی نسبت سے سبز پرچم لگاؤں گا یہ نیت کرو، دھوم دھام سے جشن ولادت منا کر کفار پر عظمت مصطفیٰ کا سکہ بٹھاؤں گا۔ دھوم دھام سے جشن ولادت منا کر کفار پر عظمت سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سکہ بٹھاؤں گا۔ دھوم دھام سے جشن ولادت بنا کر کفار پہ، مولانا الیاس کہتے ہیں نیت کرو کہ کفار پر اللہ کے نبی کی عظمت کا سکہ بٹھانا ہے، دھوم دھام سے جشن منا کر۔ میرے نبی کے صحابہ نے عظمت مصطفیٰ کے جھنڈے نہیں گاڑے، کفار پہ روب نہیں جاری ہوا۔ ارے بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے جب لشکر پہنچا، انہوں نے سوال یہ کیا تھا، ہماری کتاب میں لکھا ہے کہ تمہارا خلیفہ چابی لینے کے لیے آئے گا، اپنے خلیفہ کو لاؤ، اپنے خلیفہ کو لاؤ، وہ ہم سے چابی لے۔ امیر عمر کو لکھا جاتا ہے، ایک خادم کو لے کے چلتے ہیں اور امیر عمر ہیں رضی اللہ عنہ ورضا، ایک وقت خود اونٹنی کی مہار، اونٹ کی مہار پکڑ کے چلتے ہیں، غلام سواری کرتا ہے، پھر غلام نیچے چلتا ہے، امیر المؤمنین سواری کرتے ہیں۔ اللہ کی شان، جب کفار کے شہر میں داخل ہونے کا وقت آتا ہے تو باری غلام کی سواری کرنے کی بنتی ہے اور امیر المؤمنین کی نیچے چلنے کی۔ غلام کہتا ہے، آقا، امیر المؤمنین، خلیفۃ المسلمین، میں آپ کا غلام اور خادم ہوں، اب کفار کا ملک ہے، اس میں ہم داخل ہونے لگے ہیں، ان پہ اچھا اثر نہیں پڑے گا اگر میں غلام، میں خادم اونٹ پہ سوار ہو جاؤں اور آپ میری مہار پکڑ کے چلیں۔ تو آپ نے کہا، یہ کہنے والے کہ کفار پہ اچھا اثر نہیں پڑے گا، روب ظاہری چیزوں سے نہیں آتا، روب تو اللہ کی رحمت سے اترتا۔ ادھر کفار دیکھ رہے، 2 شخص آ رہے ہیں، کہتے ہیں یہ تمہارا خلیفہ ہے، وہ سمجھتے ہوں گے کہ بہت بڑا کوئی لاؤ لشکر آئے گا، ہٹو بچو کی آوازیں ہوں گی۔ کہا یہ خلیفہ ہے؟ کہا ہاں یہی ہے۔ کہا جو یہ سوار ہے؟ کہا نہیں، جو سوار ہے وہ اس کا غلام ہے اور یہ مہار پکڑنے والا خلیفۃ المسلمین ہے۔ چابیاں لا کے امیر المومنین کے قدموں میں ڈال دیتے ہیں، کہتے ہیں جو اپنے غلام پر ظلم نہیں کرتا وہ ہم پہ بھی ظلم نہیں کرے گا۔ آپ سمجھتے ہو جشن ولادت کا جلوس نکال کر کافروں کو کافروں پہ روب ڈالو گے، وہ آپ سے ڈر جائیں گے؟ ارے ماجرا الٹ ہے، اس کے الٹ ہے۔ کفار آپ کو جشن عید میلاد مناتے ہوئے دیکھ کر گئیں گے، ساڈی لائن تے لگا ہے، عیسائی کرسمس ڈے نہیں مناتے، کرسمس ڈے کے لیے چراغا نہیں کرتے، کرسمس ڈے کے لیے کارڈ نہیں چھپتے، کرسمس ڈے کے لیے کیک نہیں کٹتے۔ پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اپنے ادارہ منہاج القرآن کے اندر عیسائی پادری کو بلاتے ہیں کرسمس ڈے منانے کے لیے، طاہر القادری بھی ہیں، عیسائی پادری بھی ہے، کیک بھی لایا جاتا ہے، پادری کے گلے کے اندر صلیب بھی لٹکی ہوئی ہے، اور ایک دفعہ چھری پا
پادری کے ہاتھ میں ہوتی ہے، قادری صاحب اوپر ہاتھ رکھ کے کیک کاٹتے ہیں مل کر، دوسری مرتبہ چھری قادری صاحب کے ہاتھ میں ہوتی ہے، پادری صاحب اوپر ہاتھ رکھ کے کیک کاٹتے ہیں اور دونوں کہتے ہیں، پھر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کہتے ہیں جس طرح جشن عید میلاد النبی میں ہم اپنے نبی کا مناتے ہیں، عیسیٰ بھی ہمارے نبی ہیں اور یہ ان کا کرسمس ڈے ہے، تو کفار ان جلوسوں کو دیکھ کر مرعوب نہیں ہوں گے بلکہ وہ کہیں گے جو کام ہم کرتے تھے اسلام کا نام لیوا بھی کرنے لگ گیا۔ امن کی شمع روشن ہو چکی ہے اور شمع سے شمع جل رہی ہے، دیپ سے دیپ جل رہے ہیں، اور یہ امن کی روشنی جو ہے یہ پوری دنیا کو یہ میسج دے رہی ہے کہ مسلم مسیحی برادری ایک ہیں اور وہ امن پر بلیو کرتے ہیں۔ اور میرے نبی کی حدیث ثابت ہو گئی، آپ نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہوگا۔ اگر کفار پر رعب ڈالنا ہے تو جشن میلاد کے جلوسوں سے کافر نہیں ڈرتے، وہ اہل ایمان سے ڈرا کرتے ہیں، وہ اہل توحید سے ڈرا کرتے ہیں، وہ اللہ کے موحد بندوں سے ڈرا کرتے ہیں۔ آج بھی موجودہ کافروں کی تحریکوں کو پڑھ لیں، ان سب کے رونے میں ایک لفظ آپ کو بہت بڑا سنائی دے گا، وہابی۔ یہ وہابی جو ہیں یہ خطر، ہمیں جتنا خطرہ وہابیوں سے ہے اور کسی سے، اللہ کی توحید کو سیکھیے۔ کیوں؟ قرآن کا فیصلہ ہے انتم الاعلون، تم غالب ہونے والے ہو، شرط کیا ہے ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن بن جاؤ، صاحب ایمان بن جاؤ، موحد بن جاؤ۔ مشرک سے کافر نہیں ڈرا کرتا۔ جشن ولادت کی دھوم مچا کر شیطان کو پریشان کروں گا، یہ نیت کرو جشن میلاد کے جلوس میں شامل ہوتے ہوئے۔ جشن میلادت کی دھوم مچا کر شیطان کو پریشان کروں گا، انشاءاللہ۔ ارے یہ جشن عید میلاد منانا، یہ جلوس میں شامل ہونا، اس سے شیطان پریشان نہیں ہوتا، بلکہ شیطان خوش ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو میں نے سیرت رسول سے ہٹا کر ولادت رسول پہ لگا دیا۔ اللہ کے لیے ایک چھوٹی سی بات سمجھانے کے لیے عرض کروں، ولادت، جشن عید میلاد النبی، ساری باتیں، اس کا مقصد کیا ہے، معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے کہ نبی 12 تاریخ کو پیدا ہوئے، حالانکہ اصل صحیح روایات کے مطابق نبی 9 تاریخ کو پیدا ہوئے، چلے مان لیں آپ کی 12 کو پیدا ہوئے، حضرت عبداللہ کے بیٹے تھے، والدہ کا نام آمنہ تھا، بنو ہاشم قریشی مکہ کے اندر۔ سوچئے اللہ کے لیے نبی کی ولادت سے کفار کو کوئی تکلیف تھی؟ ارے ابو لہب نے تو خوشی منائی اور لونڈی کو آزاد کیا، جس کی دلیل آج دی جاتی ہے کہ ابو لہب نے خوشی منائی، ہم کہتے ہیں تمہیں ابو لہب کی خوشی مبارک، ہمیں ابو بکر کا طریقہ مبارک۔ ابو بکر نے تو نہیں منائی نا، ہمیں تو وہ طریقہ چاہیے جو نبی کے صحابہ نے، کفار کا طریقہ ہمارے لیے آئیڈیل ہی نہیں ہے۔ ولادت سے کفار کو بھی اعتراض نہیں، ان کو بھی انکار نہیں، وہ بھی نبی کو صادق اور امین کہتے رہے، عزت کرتے رہے، اور جب حجر اسود لگانے کا وقت آیا
اور یہ طے ہوا جو پہلے آئے گا اس مسجد میں, مسجد حرام میں, وہی اس پتھر کو اٹھا کر لگائے گا. میرے نبی کے چہرے کو دیکھ کے سب خوش ہو گئے کہ یہ صادق آیا ہے, یہ امین آیا ہے, یہ کسی پر زیادتی نہیں کرے گا. وہ تو عزت کرتے تھے. انہیں ولادت رسول سے کوئی لڑائی, کوئی جھگڑا؟ بدر کی جنگ کیا اس لیے ہوئی کہ کفار مکہ نبی کی جشن عید میلاد منانے کے مخالف تھے؟ سوچنا اللہ کے لیے. کبھی احد کا مارکہ اس لیے ہوا کہ کفار مکہ جشن عید میلاد النبی کے مخالف تھے؟ خندق کا مارکہ اس لیے ہوا؟ احد کا مارکہ اس لیے ہوا؟ نہیں لوگو, وہ ولادت کے قائل تھے, وہ جانتے تھے آپ کب پیدا ہوئے, کس کے گھر میں پیدا ہوئے, کس قبیلے میں پیدا ہوئے. لیکن ان کی دشمنی کا آغاز ہوا جب نبی کی زبان سے نکلا قولوا لا الہ الا اللہ. شیطان کلمہ گو مسلمان کو توحید کا درس چھوڑ کر جشن میلاد کے جلوسوں میں دیکھ کر پریشان نہیں ہوگا, خوش ہوگا کہ توحید کی دعوت اصل کام تھی, اس کو یہ بھول گئے ہیں. سال میں ایک مرتبہ جشن مناتے ہیں, اللہ اللہ خیر صلاح. اور پھر اے رب مصطفیٰ, ہمیں جشن عید میلاد کے صدقے جنت الفردوس میں داخل کر, بخش دے الہی مجھے شہر عید میلاد النبی, نامہ اعمال عیسیاں سے میرا بھرپور ہے. اے لوگو, جشن میں آنے والو, عید میلاد کے جلوس میں شامل ہونے والو, اس نیت سے آؤ اور یہ دعائیں کرو, اے اللہ, اے مصطفیٰ کے رب, مجھے اس جشن منانے کی وجہ سے جنت الفردوس میں داخل کر دے. لوگو, یا رب مصطفیٰ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہمیں خوش دلی اور اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ جشن ولادت منانے کی توفیق برحمت فرما, اور جشن ولادت کے صدقے ہمیں جنت الفردوس میں بے حساب داخلہ. کیا یہ عمل اللہ کے نبی سے ثابت ہے, صحابہ سے ثابت ہے؟ یہ جنت الفردوس میں جانے والا عمل اگر ہے تو صحابہ تو جنت کے لیے ہی تڑپتے تھے. میرے نبی نے ایک موقع پہ کہا تھا قومو الی جنت, اٹھا جنت کی طرف, جہاد کا مارکہ تھا. ایک صحابی کے ہاتھ میں کھجوریں تھی, اس نے ایک کھائی, دوسری کھائی, تیسری کھائی, ابھی چار کھجوریں ہاتھ میں باقی تھی. ان کھجوروں کو دیکھتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ تو بہت لمبی زندگی ہے کہ ان کھجوروں کو ختم کروں, پھر مارکے میں داخل ہوں, یہ کفار مجھے قتل کرے اور میں جنت میں داخل ہو جاؤں. ان کھجوروں کو زمین پہ پھینکتے ہیں اور جنت کی طرف اور اس مارکے کی طرف دوڑتے ہیں. سامنے سے کانے والا آتا ہے, اسے کہتے ہیں مجھے احد کے پہاڑ سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. وہ تو جنت کی تلاشی تھے. میرے ایک نبی کے صحابی جو ایک ٹانگ سے معذور چلتے ہوئے لنگڑاہٹ بدر کے میدان میں جانے لگے تو بیٹوں نے روک دیا, رک گئے. احد کا مارکہ ہوا, پھر تیاری کی تو انہیں کہا آپ تو وہ ہیں جن کو اللہ نے بھی اجازت دی ہے, آپ گھر میں بیٹھے ایک ٹانگ سے معذور ہیں. اٹھتے ہیں, اللہ کے نبی کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی میرے بیٹے, میرے ساتھی مجھے یہ کہتے ہیں, لیکن اللہ کی قسم میں اسی لنگڑی ٹانگ کے ساتھ جنت میں داخل ہوں گا. مارکے میں داخل ہوتے ہیں, شہید ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں سچ کہا تھا اور مالک نے بھی اس کو سچا کر دیا, یہ اپنی اسی ٹانگ کے ساتھ رب کی جنت میں چل رہا ہے. وہ جنگ کے میدانوں میں کودنے والے جنت کے لیے اگر جشن عید میلاد النبی جنت میں جانے کا راستہ ہوتا, ارے جو خون کی ندیاں بہا سکتے ہیں ان کے لیے جشن منانا مشکل کام تھا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے گھیرے میں ہے, ایک صحابی اپنا ہاتھ نبی کے سامنے کر دیتا ہے. ڈھال ٹوٹ جاتی ہے تو اس کا ہاتھ نبی کے سامنے ڈھال بن جاتا ہے, ایک سینہ سامنے کر دیتا ہے, ایک کمر سامنے کر دیتا ہے. نبی فرماتے ہیں احد کے میدان میں میں دائیں دیکھتا, ام عمارہ مجھے اپنی حفاظت کرتے ہوئے نظر آتی, میں بائیں دیکھتا, یہ عورت میرے لیے کفار سے لڑتے ہوئے نظر آتی. مسلمانوں کی غیرت کا یہ معاملہ, جنت کی طلب میں ان کی یہ کشش, جن کو لڑنا مرنا آتا تھا جنت کے لیے, نبی کی محبت کے لیے, کیا میلاد شریف کا حلوہ کھانا ان کے لیے مشکل کام تھا؟ اللہ کے لیے سوچئے, اگر یہ عمل, یہ جشن میلاد النبی کا جلوس جنت میں جانے کا راستہ ہوتا, محمد کے صحابہ اس پہ چلنے والے ہوتے صلی اللہ علیہ وسلم. جن کی غیرت کا ماجرا, دو معصوم بچے, کم عمر نوجوان, ابن عوف کے ایک دائیں کھڑا ہے ایک بائیں کھڑا ہے. ابن عوف ابھی دل میں ہی سوچ رہے ہیں رضی اللہ عنہ ورضا,
کہ جنگ کے اندر تو انسان دیکھتا ہے کہ میرا دایاں بایاں مضبوط ہونا چاہیے، ادھر بھی معصوم بچہ ہے، ادھر بھی 14-15 سال کا، ادھر بھی 14-15 سال کا، ابھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک بچہ دامن ہلا کے پوچھتا ہے، چچا ابو جہل کہاں ہے؟ کہتے میں حیران ہو گیا، یہ معصوم بچہ جس کو جنگ کا تجربہ نہیں ہے، جس کو تلوار زنی کرنی نہیں آتی، کفار کے کمانڈر ان چیف کا پوچھ رہا ہے۔ کبھی اس کا جواب نہیں دیا، دوسرے بچے نے دامن ہلایا، چچا ابو جہل کہاں ہے؟ میں نے کہا بیٹو ابو جہل کا کیوں پوچھتے ہو؟ کہا چچا ہم نے سنا ہے ہمارے آقا کو گالیاں دیتا ہے، اور آج اپنی ماں سے یہ سیکھ کر گھر سے نکلے ہیں کہ اس دھرتی پہ ماں یا محمد کا دشمن بچے گا یا ہم بچیں گے۔ کہا مجھے کفار کی صفیں جب ٹوٹی، ابو جہل چلتا ہوا نظر آیا۔ میں نے کہا بچوں جس کا پوچھ رہے تھے تمہارا نشانہ وہ سامنے ہے۔ ابن عوف کہتے ہیں ادھر میری زبان سے کلمے نکلے، ادھر تیر کی طرح یہ دونوں بچے لپکے اور ابو جہل کو زمین پہ گرایا، خون و خاک میں لٹا دیا، اور تلواریں لے کر دوڑتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ آقا آپ کے دشمن کو میں نے قتل کیا ہے۔ دوسرا کہتا ہے یا رسول اللہ میں نے قتل کیا ہے۔ نبی فرماتے اپنی تلواریں تو دکھاؤ، دونوں کی تلواروں پہ خون لگا ہوا۔ فرمایا تم دونوں نے اللہ کے دشمن کو قتل کیا ہے۔ جن کی خیرت، جنت کی طلب، نبی کی محبت کا یہ عالم تھا، ان کے لیے جشن عید میلاد منانا، جھنڈے لگانا، کمکمے لگانا، بجلیاں لگانا، جھنڈیاں لگانا، سجانا مشکل کام تھا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ لوگو مولانا الیاس قادری صاحب کے بیان کردہ تمام آداب جشن عید میلاد کو سامنے رکھیے اور سوچئے کہ حضرت قادری صاحب فرما رہے ہیں کہ ثواب کی نیت سے جشن عید میلاد میں کہ جلوس میں شرکت کرو، تو کیا اگر یہ اجر و ثواب کا کام تھا تو کیا نعوذ باللہ نبی نے صحابہ کو نہیں بتایا تھا؟ اگر یہ اجر و ثواب کا کام تھا، اجر و ثواب کب بنتا ہے؟ جب نبی کی زبان سے نکلے، یا نبی عمل کر کے دکھائیں، یا نبی کے سامنے کوئی عمل کیا جائے اور آپ خاموش ہو جائیں، یہی تین طریقے ہیں نا۔ تو بتائیے اگر یہ اجر و ثواب کا کام جس کا 600 سال کے بعد، نبی کی ہجرت کے 600 سال کے بعد اربل کے ایک بادشاہ ملک مظفر کو پتہ لگا، کیا صحابہ کو اس کا علم نہ تھا؟ یا اگر یہ کہو نہیں جی صحابہ کو علم تو تھا لیکن نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہ ثواب حاصل کرنے کے اتنے حریص نہیں تھے؟ سوچئے اللہ کے لیے، کیا نبی پر تہمت لگاؤ گے کہ اللہ کے نبی نے ثواب کا یہ کام اپنے صحابہ کو نہیں بتایا، یا صحابہ پر الزام لگاؤ گے کہ انہیں پتا تو تھا لیکن ان کو اتنا شوق نہیں تھا، ثواب کمانے کا اتنے حریص نہیں تھے جتنے آج جشن میلاد منانے والے حریص ہیں؟ اور حالانکہ قرآن حکیم کو جب پڑھتے ہیں تو مالک اپنے نبی کو حکم دے رہا ہے، یا ایوہ الرسول، اے میرے رسول، بلغ ما انزل الیک، ما انزل الیک من ربک، اے رسول جو رب نے تجھ پہ اتارا ہے اس کو پہنچا دے۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اور اگر اللہ کی بھیجی ہوئی شریعت کو تو نے لوگوں تک نہ پہنچایا تو پھر تو نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا۔ دونوں میں سے کون سی بات آپ کو پسند ہے؟ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عید میلاد النبی منانے کا طریقہ، یہ اجر و ثواب کا طریقہ اللہ نے اتارا تھا، نبی نے نہیں بتایا، تو اس سے بڑی میرے نبی پہ اور کیا تہمت لگائی جائے گی؟ یا نبی نے تو بتایا تھا، صحابہ کو اس کا اتنا شوق نہیں تھا؟ اور اللہ کے نبی علیہ السلام حجۃ الوداع کے موقع پر صحابہ کے مجمع کے سامنے ایک سوال کرتے ہیں، هل بلغت، اے میرے صحابہ کی جماعت، کیا میں نے اللہ کی شریعت پوری تم تک بیان کر دی، تم تک پہنچا دی؟ سب نے کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے شریعت پہنچا دی، اس کا حق ادا فرما دیا، جہاد کرنے کا بھی حق ادا فرما دیا۔ میرے نبی نے عرش والے کی طرف نگاہوں کو بلند کیا، کہا یا رب فشہد، اے اللہ تو گواہ ہو جا، اے اللہ تو گواہ ہو جا، جو شریعت تو نے مجھ تک پہنچائی تھی، مجھ پر اتاری تھی، میرے تک جو پیغام تیرا آیا تھا میں نے تیرے بندوں تک پہنچا دیا، تیرے بندوں نے اقرار کر لیا، یا رب، اے میرے اللہ، اب تو اس پر گواہ ہو جا۔
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی زندگی کو مالک ہمارے لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ کہہ کر آپ کے لیے میرے لیے آئیڈیل قرار دے رہے ہیں. اللہ عز و جل ہمارے نبی کی زندگی کو دوسرے مقام پہ غور کیجئے, وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, جو نبی دیتے ہیں وہ لے لو, جس سے نبی روکتے ہیں اس سے رک جاؤ. کیا اللہ کے نبی نے جشن عید میلاد النبی دیا؟ کیا صحابہ نے اس کو لیا؟ کیا اس پہ عمل کیا؟ اور اللہ کے نبی تو فرما رہے ہیں ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ, لوگوں میں جا رہا ہوں دو چیزیں تمہیں دے کر جا رہا ہوں, تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکو گے, قیام تک بھی تم گمراہ نہیں ہو سکتے جب تک ان دو چیزوں کو تھامے نہ رکھو. اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کی کتاب اور میری سنت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کا کوئی ایسا کام نہیں جو تمہیں جنت میں لے جا سکے الا یہ کہ میں بتا چکا ہوں, اور گناہ کوئی ایسا نہیں جو تمہیں جہنم میں لے جا سکے الا یہ کہ میں تمہیں اس سے ڈرا چکا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہیں چمکتی ہوئی شریعت پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں, اور میرے نبی کی یہ شریعت اتنی چمکدار ہے, فرمایا اس کی رات بھی اتنی چمکتی ہے جتنا اس کا دن چمکتا ہے, اس کی رات اتنی ہی چمکتی ہے جتنا اس کا دن چمکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو کہیں یہ نہ ہو تم حشر کے میدان میں مجھے ڈھونڈتے پھرو, تمہاری گردن اونٹ کے منہ میں ہو اور تم مجھے تلاش کر کے کہو اے اللہ کے نبی ہماری مدد کرو, میرا اس وقت ایک ہی جواب ہوگا قد بلغت, میں تو پوری شریعت تمہیں دے کر آیا تھا, بتا کر آیا تھا, اس پہ عمل کرتے آج نجات پا جاتے, آج تم نجات نہیں پا سک رہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ تم نے اللہ کی دی ہوئی شریعت پہ عمل نہیں کیا. صحابہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں فوت ہوئے کہ آسمان پر اڑنے والے پرندوں تک کا علم ہمیں دے کر گئے. آئیے ان تمام روایات اور احادیث کو سن کر اب غور کرتے ہیں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید میلاد کا طریقہ نبی نے چھپا لیا تھا یا صحابہ نے چھپا لیا تھا, یا وہ حدیثیں گم ہو گئیں جن حدیثوں میں عید میلاد کا ذکر تھا؟ کیا یہ ممکن ہے؟ جب اللہ کے نبی نے نہیں چھپایا, صحابہ نے نہیں چھپایا, دین ضائع نہیں ہوا بلکہ دین پورا کا پورا محفوظ ہے, تو پھر اس عمل کی نہ قرآن میں دلیل ملتی ہے نہ حدیث میں دلیل ملتی ہے. تو پھر سنو, جو نبی کی سنت کو چھوڑ کر بدعت کے راستے پہ چلتا ہے وہ تباہی اور بربادی کے راستے پہ جا رہا ہے. آئیے اللہ کا قرآن سنتے ہیں, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہیں وہ فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے, او یصیبہم عذاب علیم, یا کہیں اللہ کی طرف سے وہ دردناک عذاب میں مبتلا نہ ہو جائے. یہ جشن عید میلاد النبی, یہ کمکمے, یہ جلسے, یہ جلوس, یہ بھنگڑے, یہ ڈھول, یہ لڑکی لڑکوں کا مخلوط رقص, یہ بیت اللہ اور مسجد نبوی کے ماڈل, یہ چہروں پہ نقلی داڑھیے, یہ 12 ربیع الاول کو بازاروں کو بجلیوں سے سجانا, یہ فضول خرچی, یہ ساری چیزیں اللہ کی شریعت سے ٹکرا رہی ہیں, نبی کی سنت سے ٹکرا رہی ہیں. جو نبی کی مخالفت کرے مالک کہتا ہے اس کو ڈر جانا چاہیے کہیں فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے یا اس پر کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے. اس لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے تھے, صحیح مسلم میں ان کا یہ قول موجود ہے, اگر تم اپنے نبی کی سنت کو چھوڑو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. جشن عید میلاد النبی کے جتنے آداب مولانا الیاس قادری صاحب نے بیان فرمائے, سوچئے کیا 12 ربیع الاول کا یہ دن جب نبی کی زندگی میں آیا تو اللہ کے نبی نے اس دن جشن کیوں نہیں منایا؟ ابو بکر کی خلافت میں آیا, حضرت عمر کی خلافت میں آیا, حضرت عثمان کی خلافت میں آیا, حضرت علی کی خلافت میں آیا, حضرت حسن کی خلافت میں آیا, امیر معاویہ کی خلافت میں آیا. یہ دن مسلمان خلفاء کے دنوں میں بھی ان کی زندگی میں آتے رہے, نبی کی زندگی میں آتے رہے, محدثین کی زندگی میں آتے رہے. کیا انہوں نے یہ جشن منایا؟ اگر نہیں منایا تو آج اس کا منانا دین کیسے ہو گیا؟ اور اگر کہو کہ نہیں یہ دن منانا 22 اجر و ثواب ہے, تو پھر ایک چھوٹا سا سوال ہمیں بھی کرنے دیجئے, جن صحابہ نے یہ دن نہیں منایا, تابعین نے یہ دن نہیں منایا, تبع تابعین نے نہیں منایا, محدثین نے نہیں منایا, آئمہ دین نے نہیں منایا, تو کیا وہ اجر و ثواب میں کم رہے؟ وہ ایمان میں ناقص رہے؟ وہ اس ثواب سے محروم رہے؟ ارے جو عمل نبی اور اس کے صحابہ نے نہیں کیا وہ عمل ثواب بن سکتا؟
ان تمام سوالوں کا جواب مولانا الیاس قادری صاحب خود ارشاد فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں, ان سے سوال کیا گیا کہ مروجہ عید میلاد النبی کا جو جشن ہے, کیا صحابہ تابعین محدثین نے اس کو منایا؟ تو قادری صاحب فرماتے ہیں, ہر کام میں یہ دلیل نہیں لی جائے گی کہ صحابہ نے یہ کیا یا نہیں کیا. کیا مروجہ انداز پر جشن ولادت صحابہ تابعین تبع تابعین کے ادوار میں بھی منایا جاتا تھا؟ یہ ایک عوامی وسوسہ ہے, برائے کرم اس وسوسے کا جواب ارشاد فرما دیجئے. میرے بھائی دیکھو, ہر کام جو ہے اس میں یہ دلیل نہیں لی جائے گی کہ صحابہ کرام علیہ مردوان نے وہ کام کیا یا نہیں کیا. دراصل اصول یہ کہ ہر وہ کام جائز ہے جس کا اللہ اور رسول عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے منع نہ فرمایا. تو مروجہ انداز جشن ولادت شریعت میں منع نہیں ہے. ہر کام میں یہ دلیل نہیں لی جائے گی کہ صحابہ نے یہ کیا یا نہیں کیا. میں بھی کہتا ہوں ٹھیک کہا انہوں نے, ہر کام میں دلیل نہیں لی جائے گی. دنیا کے کئی کام ہیں جو صحابہ نے نہیں کیا ہم کرتے ہیں, دنیا کے کئی کام ہیں جو صحابہ نے نہیں کیے ہم جہاز میں سفر کرتے ہیں, سائیکلیں چلاتے ہیں, گاڑیاں چلاتے ہیں, یہ صحابہ نے نہیں کیا. لیکن جس کام کو دین محمد کہو گے, اگر وہ کام نبی اور اس کے صحابہ نے نہیں کیا, رب محمد کی قسم وہ دین نہیں ہو سکتا. دنیا میں تمہیں اجازت ہے جو چاہے کرو, لیکن جس کو اجر و ثواب کا باعث جانتے ہو, جس کے کرنے سے اللہ کی جنت الفردوس کی امید ہے, اس کے لیے شرط لگے گی کہ یہ صحابہ نے کیا یا نہیں کیا, نبی نے کیا یا نہیں کیا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر تم ایمان لاؤ جیسے محمد کے صحابہ ایمان لائے صلی اللہ علیہ وسلم, پھر تم ہدایت یافتہ ہو. ہر کام میں تو واقعی نہیں دیکھا جائے گا صحابہ نے کیا یا نہیں, لیکن دین کے مسئلے میں دیکھا جائے گا. اگر یہ دین ہوتا نبی عمل کرتے, نبی کے صحابہ اس کو سن کر عمل کرتے. وہ کہتے ہیں دیکھا یہ جائے گا کیا اللہ اور اس کے رسول نے اس سے منع تو نہیں کیا. مولانا الیاس قادری صاحب فرماتے ہیں دیکھا یہ جائے گا کیا جشن عید میلاد النبی منانے سے اللہ اور اس کے رسول نے منع تو نہیں کیا. جب منع نہیں کیا تو پھر اجازت ہے. سبحان اللہ, اگر یہ بات مان لی جائے, ایک رکعت میں کتنے سجدے ہیں جی؟ جی دو. تین کرنے سے نبی نے منع کیا؟ دو کر کے دکھائے ہیں, تین کرنے سے منع. مغرب کی کتنی نواز رکھتے ہیں؟ چار پڑھنے سے منع کیا؟ چار پڑھنے سے منع. ظہر کے کتنے فرض ہیں؟ چھ پڑھنے سے منع کیا. رمضان کے کتنے روزے ہیں؟ تیس, زیادہ سے زیادہ تیس, پینتیس رکھنے سے منع کیا. بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے کتنے چکر مارنے پڑتے ہیں؟ سات. نو مارنے سے منع کیا. صحیح کے کتنے چکر ہیں؟ سات. دس مارنے سے منع کیا. رمی, جمرات کو رمی کرتے ہوئے کتنی مارتے ہیں؟ سات. بیس مارنے سے منع کیا. اگر یہ دروازہ کھولو گے تو پھر کوئی چیز بھی باقی؟ ارے اگر دین ہے عمل تو پھر جو نبی نے کیا ہے وہ کرو, اور جو نبی نے نہیں کیا وہ وگرنہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا کے اس عمل کو کیا کہو گے جنہوں نے کوفے کی جامع مسجد میں پتھروں پہ اللہ اکبر 100 مرتبہ, سبحان اللہ 100 مرتبہ, لا الہ الا 100 مرتبہ پڑھنے والوں سے کہا. کتنے وہ ہیں جو ثواب کی امید میں کام کرتے ہیں لیکن ثواب انہیں ملتا. اگر صرف یہی دیکھا جائے شریعت کے اندر, دنیا کی بات نہیں کر رہا, شریعت کے اندر کہ اسے منع نہیں ہے, تو پتھروں پہ لا الہ الا پڑھنے سے منع کیا نبی نے, پھر ابن مسعود نے کیوں ان کی کنکریوں کو ٹھوکر ماری؟ کیوں کہا ابھی تو نبی کے برتن نہیں ٹوٹے؟ ارے شریعت نام ہے, قال اللہ وقال الرسول, اللہ نے یہ کہا اور امام الانبیاء نے یہ کر کے دکھایا, صحابہ نے اس پہ عمل کر کے دکھایا. یہ لڑکا ہم تک پہنچ رہا ہے, جو نبی نے نہیں کیا وہ دین نہیں بن سکتا. دلیل دیتے ہیں مولانا الیاس قادری, کہتے ہیں دلیل یہ ہے, اگر تم کہو صحابہ نے نہیں کیا تو پھر نہیں کریں گے, تو دلیل یہ ہے کہ صحابہ کے دور میں پنکھے تھے,
سبحان اللہ ماشاء اللہ. کیا صحابہ کے دور میں لائٹیں تھیں؟ کیا صحابہ کے دور میں گاڑیاں تھیں؟ ہم ان بتیوں اور بلبوں کی روشنی میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان دنوں پنکھے بھی نہیں تھے, اب پنکھے کجا, اے سی کا سلسلہ ہے, اے سی کا ڈبہ بھی اب پرانی چیز ہو گئی, اب تو سینٹرل اے سی کا نظام چل پڑا ہے. پوری پوری عمارتیں فل ایئر کنڈیشنڈ ہوتی ہیں. پہلے گھوڑے اور اونٹوں کی سواریاں تھیں, اب جناب وہ ہوائی جہاز فضاؤں میں اڑتے ہیں. تو صحابہ کرام علیہ رضوان کے دور میں چراغ تھا تو پھر رات بتیوں کی روشنی میں نہ بیٹھا تھا, پنکھوں سے بھی تمتو نہ فرمائیں, اے سی کو بھی اپنے گھر سے نکالا دے دیں. اس طرح کی ہزاروں مثالیں قائم کی جا سکتی ہیں کہ جو صحابہ کرام علیہ رضوان کے دور میں نہیں تھا. کیا صحابہ کے دور میں ہوائی جہاز تھے؟ پھر ان کو بھی چھوڑ دو, یہ کیوں کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں مولانا بڑے ادب سے, بڑی محبت سے, بڑے پیار سے, گستاخی نہیں کرتے, ادب و احترام سے درخواست کرتے ہیں, کیا یہ پنکھا چلانا دین ہے؟ لائٹ جلانا دین ہے؟ جہاز میں سفر کرنا دین ہے؟ گاڑی میں بیٹھنا دین ہے؟ یہ تو دنیا کی چیزیں ہیں. اور مالک کہتا ہے وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, مالک اس چیز کو, ایسی ایسی چیزیں اللہ نے پیدا کرنی ہے جس کا تمہیں علم. ابھی ہم تو جہاز دیکھ رہے ہیں, پتہ نہیں ہمارے 200 سال بعد آنے والی قوم کیا کچھ دیکھے گی. اب جو پہلے دور کے لوگ تھے جن کی سواری گھوڑے اونٹ خچر تھے, وہ اگر آج کے دور میں زندہ ہو جائیں اور جہازوں کو دیکھیں, انہیں یقین آئے گا؟ نہیں آئے گا. ہمارے 1000 سال بعد اگر زندگی دنیا کی رہی, کیا کچھ ایجاد ہو جائے گا ہمیں اس کا شعور؟ یہ دنیا کا ماجرا ہے. مولانا الیاس قادری خود کہتے ہیں کہ اچھا یہ تو دنیا کی چیزیں تھیں, اب میں آپ کو دین کی مثال دیتا ہوں. دین کی مثال انہوں نے کیا دی؟ کہ مسجد نبوی میں لینٹر نہیں تھا, تم لینٹر ڈالتے ہو اپنی مسجدوں میں. تو دینی مثالیں نہیں دیجیے. مسجد کی اگر مثال دوں تو یہ دنیا بھی ہے دینی ہے, یہ کوئی بتائے گا مجھے؟ بھائی اسلامی بھائی اتنے تشریف فرمائے, مسجد کی مثال دوں تو دینی کہلائے گی دنیا بھی؟ دینی کہلائے گی نا. اب دینی مثال لے لیجیے, اس وقت آپ کی مسجدیں لینتھر کی بنتی ہیں, ٹھیک ہے, کانکریٹ کی, اور اس پر کئی کئی منزلہ عمارات تعمیر ہوتی ہیں. تو مسجد نبوی جی شریف علی صاحب الصلاۃ والسلام لینتھر کی تھی. کیا لینتھر کی تھی؟ نہیں تھی نا. تو مسجد نبوی جی شریف علیہ صاحب الصلاۃ والسلام کے ستون عالی شان جو تھے وہ کھجور کے درخت کے تنوں پر تنے تھے, اور نہ اس پر فرش پر ماربل بچھا ہوا تھا, نہ آپ کے یہ موزائک ہوا تھا, نہ کارپیٹ تو کر تصور نہیں, مطلب یہ کہ کچی زمین شریف تھی, اور چھت مبارک بھی بالکل سادہ سی چھت تھی, لینتھر کی نہیں تھی. اب بتائیے کہ اب یہ جو مسجدیں آپ بنا رہے ہیں وہ مسجد نبوی میں ماربل نہیں لگا ہوا تھا, تم ماربل لگاتے ہو اپنی مسجدوں میں. مسجد نبوی میں قالین نہیں بچھے ہوئے تھے, تم اپنی مسجد میں قالین بچھاتے ہو. کیوں جی؟ کبھی آپ نے سنا کہ قالین پہ نماز پڑھنے والے کو ایک نماز کا 27 گنا ثواب ملے گا؟ بغیر ماربل والے کی مسجد میں نماز ہوتی نہیں ہے. لینٹر جس مسجد میں نہ ہو اس مسجد کے نمازیوں کو آدھی نماز کا ثواب ملتا ہے, کبھی سنا آپ نے؟ بھائی یہ لینٹر, یہ تعمیر, یہ بلڈنگ دین نہیں ہے. اچھا کہیں پہ مسجد ہی نہ ہو, کہیں پہ مسجد ہی نہ ہو تو کیا وہاں نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ دلیل آپ دو کہ نبی نے ایک رکعت میں 2 سجدے کیے, 3 سے منع نہیں کیا, اور ابو بکر نے 3 کیے, عثمان نے 3 کی, بھی منع تو نہیں ہے نا. دنیا کی مثال شریعت پہ فٹ نہیں ہو سکتی. اچھا اگر دنیا کی مثال سے سمجھنا ہے, میں یوں سمجھا دیتا ہوں, اگر نبی کے دور میں جہاز ہوتا اور نبی اس پہ سوار نہ ہوتے تو ہم بھی سوار, کھیڑی بکی. نبی کے دور میں ڈھول تھا نا, نبی نے نہیں سنا, ہم بھی الحمدللہ نہیں سنتے. نبی کے دور میں گانے والیاں تھی, نبی نے ان کا گانا نہیں سنا, پسند نہیں کیا, اس کو روکنے مٹانے کا حکم دیا, ہم بھی پسند
اگر آپ سائیکل لائٹ پنکھے کی مثال دے دو, ہم کہتے اگر نبی کے دور میں پنکھا ہوتا اور نبی اس کی ہوا میں نہ بیٹھتے, نہ ہاتھ والے کے ہوا میں بیٹھتے تو ہم بھی ہاتھ والے کوئی دین سمجھتے. یہ دنیا کی چیزیں ہیں, یہ اللہ نے ہمارے لیے مسخر کی ہیں, یہ دین نہیں ہے. لینڈر, قالین, ماربل, لائٹیں, پنکھے, گاڑیاں, جہاز, یہ دنیا کی مثال ہے. اور دین, الیوم اکملت لکم دینکم, دین پورا ہو گیا, اسلام پورا ہو گیا. اسلام جب پورا ہوا, یہ آیت اترنے سے پہلے نبی کی زندگی میں 12 ربیع الاول کا دن آیا, نبی نے اس دن جشن کا جلوس نہیں نکالا, صحابہ نے نہیں نکالا. اگر یہ دین ہوتا نبی بھی نکالتے, صحابہ بھی نکالتے. دوسری مثال دوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں امواتیں ہوئیں, موتیں ہوئیں, آپ کی بیوی فوت ہوئی, آپ کے بیٹے فوت ہوئے, آپ کی بیٹیاں فوت ہوئیں, نبی نے جنازہ پڑھا یا نہیں پڑھا؟ کیونکہ دین تھا, کیونکہ دین تھا. لیکن نبی نے تیجا, کیونکہ دین نہیں ہے, بے دینی ہے, بدعت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں جس جس چیز پہ عمل کرتے رہے, اس کی دعوت دیتے رہے, صحابہ اس پہ عمل کرتے رہے, وہ عمل کرنا ثواب ہوگا, اور جو اس کے خلاف ہوگا وہ دین نہیں. اور دنیا کی دلیل دلیل نہیں بنتی. یہ بھی حدیث سے سمجھا کر جاتا ہوں آپ کو, صحیح مسلم کے اندر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو دیکھا, مدینے میں کھجوریں زیادہ تھی نا, تو صحابہ وہ کھجور کا جب بور آتا ہے تو نر مادہ کا کراس کرواتے ہیں. یہ کسان لوگ, کھیتی باڑی والے لوگ اس مسئلے کو سمجھتے ہیں. تو آپ نے کہا یہ کیا کرتے ہو؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پھل زیادہ ہوتا ہے. آپ نے کہا چھوڑو پرے, کیا چکروں میں پڑتے ہو, اللہ پھل دینے والا, اللہ دے گا. صحابہ نے کہا ٹھیک ہے جی, نہیں کرتے ہم. اگلا سیزن جب آیا بور کا, تو صحابہ نے وہ ملاپ جو کرواتے تھے وہ نہیں کروایا, بالکل تھوڑا سا پھل, معمولی سی کھجوریں ہوئی. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے کہنے کی وجہ سے ہم رک گئے تھے, ہم نے وہ نہیں کیا جو ہم کرتے تھے, تو ہمارے تو کھجوریں ہی بہت تھوڑی ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن کر فرمایا, انتم اعلم بامور دنیاکم, اپنی دنیا کے معاملات کو تم بہتر جانتے ہو, دنیا کے معاملات کو تم بہتر جانتے ہو. نبی ہمیں دین کی تعلیم دینے کے لیے آئے, عبادت کا طریقہ سکھانے کے لیے. جس چیز کا تعلق عبادت سے ہے, دین سے ہے, اجر سے ہے, ثواب سے ہے, وہ کام ہمیں امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیا, وہی دین ہے. اور جو اس سے بڑھتا ہے وہ دین نہیں ہے, بلکہ اس دین کے اندر عبادت میں اضافہ کرنے والا, ثواب کی نیت سے کام کرنے والا بدعت کا مرتکب ہوتا ہے. مولانا الیاس قادری صاحب فرماتے ہیں, اچھا اب کوئی یہ اعتراض بھی کر سکتا ہے کہ آپ بلال نے اذان سے پہلے درود شریف پڑھا تھا, تو میں پوچھتا ہوں, خود مانتے ہیں کہ بلال نے نہیں پڑھا تھا, لیکن کہتے ہیں جو یہ اعتراض کرے کہ بلال نے اذان سے پہلے درود شریف نہیں پڑھا, میں اس سے یہ سوال کروں گا, کیا بلال نے سپیکر پہ اذان دی تھی؟ پھر یہ کہ اگر میں کہوں کہ اذان سے پہلے درود شریف, اذان سے پہلے درود شریف جو ہے وہ پڑھنا کار ثواب ہے, تو پھر کوئی کہے گا مجھے کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے کیا درود شریف پڑھا تھا اذان سے پہلے؟ یہ شاید کوئی کہے, تو میں ان سے بھی یہ مؤدبانہ عرض کرتا ہوں کہ کیا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مائک پر اذان دی تھی؟ پر جو بلال حبشی نے کیا وہ کرے نا, کیا انہوں نے مائک پر اذان دی تھی؟ ظاہر مائک پر اذان نہیں دی تھی. لا حول ولا قوت الا باللہ. حضرت سپیکر پہ اذان دینا دین کیوں جی؟ آپ نے کبھی سنا کسی عالم سے جو کہ سپیکر پہ اذان دینے والے مؤذن کو 7 اذانوں کے ثواب کے برابر ثواب ہوتا ہے؟ کبھی سنا؟ یہ دنیا کی ایک ایجاد ہے, اس کا دین سے تعلق, بغیر سپیکر کے اذان دو یا سپیکر میں اذان دو, ثواب میں دونوں برابر ہیں. لیکن اذان سے پہلے درود شریف پڑھنے کے آپ فضائل سناتے ہو کہ اذان سے پہلے درود پڑھا جائے, یہ ثواب ملتا ہے, یہ ثواب ملتا ہے, یہ ثواب ملتا ہے. ہم کہتے ہیں جس چیز پہ ثواب ملتا ہے وہ محمد نے بیان کر دی صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ بتاؤ, خود مانتے ہو بلال نے اذان سے پہلے درود نہیں پڑھا, اب جو اذان سے پہلے درود پڑھتا ہے وہ بدعت ہے, اس کے لیے سپیکر کی مثال قابل قبول نہیں ہوگی. فرماتے ہیں اچھا, قرآن پاک درخت کے پتوں, چھلکوں, چمڑوں پر لکھا ہوا تھا اور بعد میں یہ کتاب کی صورت میں آیا, تو اس کا پھر کتاب کی صورت میں آنا کیسے جائز ہو گیا؟ آپ کو یہ یاد ہونا چاہیے کہ قرآن پاک چمڑے پر لکھا جاتا تھا, درخت کے پتوں پر, چھلکوں پر تحریر کیا جاتا تھا. یہ جو پرنٹنگ ہو رہی ہے اب, اور ایک سے ایک دیدہ زیب پرنٹنگ ہو رہی ہے, چھپائی ہو رہی ہے, یہ پریس کہاں تھے بھائی؟
نہ یہ کاغذات پر اس طرح لکھا جاتا تھا قرآن شریف خوش خطی کے ساتھ. ہم کہتے ہیں حضرت اس وقت اللہ کے نبی نے قرآن لکھوایا, صحابہ نے لکھا, اور بعد میں اسے اکٹھا کر دیا گیا, اس میں کوئی حرج کی بات تھی؟ اور پھر صحابہ کا اجماع ہوا تھا اس بات پر. جب حضرت عثمان کے دور میں یہ معاملہ چلا تو صحابہ کا اجماع ہوا کہ اب صحابہ شہید ہونے لگے جنگوں کے اندر حفاظ, کہیں یہ قرآن ضائع نہ ہو جائے تو اس کو اکٹھا کیا جائے. تو شریعت کے دلائل میں سے اجماع بھی ایک دلیل ہے, اور صحابہ کا اس پہ اجماع ہوا اور پھر اس کو لکھا گیا. کہتے ہیں مروجہ جشن میلاد اور درود شریف صحابہ کے دور میں نہیں تھا, تو آپ کو نہیں چاہیے. تو کہتے ہیں چھپا ہوا قرآن کیوں پڑھتے ہو؟ ایک اور سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں اچھا یہ بتاؤ, کیا صحابہ کے دور میں صحیح بخاری لکھی گئی تھی, کتب سیتا لکھی گئی تھی؟ جب نہیں لکھی گئی تھی ان کو کیوں پڑھتے؟ صحابہ کرام کے دور میں نہیں قرآن شریف تھا. اور پھر بعض اوقات کوئی دلیل دو تو اگلا بولتا ہے بخاری شریف کی ہم کو دلیل دو. تو پہلے اس کی خدمت میں عرض ہے کہ پہلے یہ بتاؤ کہ کیا بخاری کس صحابی نے لکھی ہے بھائی, یہ تو بتاؤ. بخاری کی دلیل تو مانگ رہے ہو, کس صحابی نے لکھی ہے؟ یقیناً کسی صحابی نے لکھی ہے, بخاری کی تو بہت بعد میں لکھی گئی. اسی طرح آپ سیاہ ستا کی دلیل دو, تو سیاہ ستا بھی یہ سب بعد میں مدون ہوئی ہیں. ہم کہتے ہیں شیخ محترم مولانا حضرت بزرگ جی, یہ حدیثیں لکھی گئیں نبی کے دور میں, صحابہ نے لکھی اور صحابہ نے تابعین کو سکھائی, تابعین نے تبع تابعین کو سکھائی, اور پھر اس بخاری کی کتاب کے اندر وہ بند ہو گئی, مسلم کی کتاب میں بند ہو گئی. اب یہ حدیثیں نبی کے دور میں موجود تھیں یا نہیں تھیں؟ تھی, انہی کو لکھا گیا. ہم یہ نہیں کہتے چونکہ جو امام بخاری نے لکھا ہے وہ مانیں گے. امام بخاری بھی محمد کی حدیث لے کر آ رہے ہیں, اس لیے مان رہے ہیں کہ امام بخاری سے یہ پہلے حدیث ان کے استاد نے لکھی, ان سے پہلے ان کے استاد نے لکھی, پھر تابعی نے لکھی, پھر صحابی نے لکھی, یہ وہاں سے سچ چلا آ رہا ہے. یہ آپ کے جشن میلاد النبی پہ دلیل نہیں بنتا. پھر کہتے ہیں اچھا کوئی ثابت کر دے کہ صحابہ کرام کے دور میں سبز گنبد تھا. سبز گنبد کی ہے نا مدینہ شریف میں جا کر, تو کوئی ثابت کر دے کہ صحابہ کرام کے دور میں سبز گنبد تھا, تو خوشی خوشی آپ سبز گنبد کی تو زیارت کر رہے ہیں. صحابہ کرام کے دور میں تو سبز گنبد تھا نہیں, بلکہ شروع میں جب گنبد بنا بھی صدیوں کے بعد بنا ہے قبر نبی پر جو سبز گنبد ہے. تو مولانا الیاس قادری کہتے ہیں کوئی ثابت کر دے کہ نبی کے دور میں تھا, تو ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ یہ نبی کے دور میں, یہ صحابہ کے دور میں, یہ تابعین کے دور میں, یہ تبع تابعین کے دور میں, یہ محدثین کے دور میں, یہ تو ترکیوں کے دور میں بنا ہے, یہ تو بہت بعد کے اندر جا کر یہ گنبد بنا. اور مولانا الیاس قادری صاحب خود کہتے ہیں کہ یہ صدیوں بعد گنبد بنا, اور پہلے سفید تھا, پھر پیلا تھا, پھر رنگ برنگا ہوا, اور اب جا کر سبز ہوا. تو تم سبز گنبد کی نسبت سے جھنڈے کیوں لے کر پھرتے ہو؟ تو بھائی یہ دلیل تو آپ ہی کے خلاف جاتی ہے. آپ مانتے ہو پہلے سفید تھا, پھر پیلا ہوا, پھر رنگ برنگا ہوا, کل کو کوئی اور آ کر اس کا رنگ بدل دے تو پھر جھنڈے بدل جائیں گے, پگڑیاں بدل جائیں گی؟ جو لوگوں کے دیکھا دیکھی رنگ بدلے وہ دین نہیں ہوا کرتا. کہتے ہیں ان وسوسوں پہ نہ جاؤ اور خوب جوش سے جشن عید میلاد مناؤ. اور اس کے فضائل بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں ابن حجر مکی نے نعمت الکبریٰ صفحہ نمبر 12 پر نقل کیا ہے, 12-12 پر نقل کیا ہے کہ جنید بغدادی نے فرمایا محفل میلاد میں ادب و تعظیم سے حاضری دینے والے کا ایمان سلامت رہے گا. جنید بغدادی کا قول آپ کو مبارک ہو, ہمیں محمد رسول اللہ کا قول دے دو. النعمت الکبریٰ صفحہ 12 پر نقل فرماتے ہیں حضرت سیدنا جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الہادی نے فرمایا محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں ادب و تعظیم کے ساتھ حاضری دینے والے کا ایمان سلامت رہے. جنید بغدادی آپ کی جھولی میں, ابو بکر صدیق میری جھولی میں. میں جنید بغدادی کو معصوم نہیں سمجھتا, میں محمد الرسول اللہ کو معصوم سمجھتا ہوں. میرے کلمے میں جنید بغدادی کا نام نہیں آیا, میرے کلمے میں محمد الرسول اللہ کا نام آیا ہے. میری اذان میں جنید بغدادی کا نام نہیں آیا, میری اذان میں محمد الرسول اللہ کا نام آیا ہے. جنید بغدادی کی دلیل ہمارے لیے نہیں ہے, ہمارے لیے دلیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. پھر کہتے ہیں کہ سنو, امام خستلانی فرماتے ہیں ولادت با سعادت کے ایام میں محفل میلاد کرنے کے خاص سے یہ امر مجرب شدہ ہے کہ اس سال امن و امان والا یہ سال رہے گا, ہر مراد پانے میں جلدی آنے والی خوشخبری ہوگی. اچھا عید میلاد کا جشن نکالنے سے امن و امان رہے گا. پاکستانیوں کتنے سالوں سے ہمارے ملک میں امن و امان. حضرت سیدنا امام خستلانی قدس سرہ النورانی فرماتے ہیں
اور ولادت با سعادت کے ایام میں محفل میلاد کرنے کے خواص سے یہ امر مجرب یعنی تجربہ شدہ ہے کہ اس سال امن و امان رہتا ہے اور ہر مراد پانے میں جلدی آنے والی خوشخبری ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت اس شخص پر رحمت نازل فرمائے جس نے ماہ ولادت کی راتوں کو عید بنا لیا۔ یہ ارشاد جو ہے المواہب اللدنیہ جلد اول صفحہ 148 پر ہے۔ نکالنے سے امن و امان رہے گا۔ پاکستانیوں کتنے سالوں سے ہمارے ملک میں امن و امان ہے قائم؟ جشن میلاد ٹھوک بجا کے ہونڈے ہے۔ ارے اگر جشن میلاد منانے سے امن قائم ہوتا کراچی کے اندر تمہارے جشن میلاد کے جلوس میں ہی خودکش دھماکہ کیوں ہوا؟ نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ ہم فریاد یوں کرتے، نہ کھلتے راز سر بستہ، نہ یہ رسوائیاں ہوتی۔ آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں کہ ہمارے لیے دلیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ نبی سے جو چیز ثابت ہو جائے اس کو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، اور جو نبی سے ثابت نہیں اس کو ہم نہیں مانتے۔ اللہ نے توفیق دی اسی درس کا اگلا حصے میں جو ان لوگوں نے دلائل پیش کیے ہیں، ہم ان دلائل کو پیش کر کے ان کا جواب قرآن و حدیث سے دیں گے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔